साला भी क्रिश्चियन करवा के आगे और उसको यूसुफ पठान को भी क्रिश्चियन करवा के आगे। और ले लो 3 करके तो 3 बराबर कर देना ना। एक 3 कर लो, 3 का भी नहीं पता, इब्राहिम नोनन कर लो। आमिर भाई चाहे सारे बंदे आमिर भाई चाहे सारे बंदे क्रिश्चियन पूरी दुनिया हो जाए, लेकिन हक हक ही रहेगा। नहीं, वो तो आपकी नजर में ठीक है, जो भी आपका अकीदा है। हम कोई लड़ नहीं रहे, हम एक लॉजिकल बात कर रहे हैं कि मिर्जा साहब ने क्या खोया क्या पाया इस दुनिया में, क्या किया, परफॉर्मेंस क्या है। हाँ बिल्कुल। अब आप ये वाली जो बात कर रहे हैं ना, बड़ी अजीब सी बात कर रहे हैं, और मैं लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा। बात ये है कि एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद परेशान हो गए कि लोगों को ये वाली बात क्यों समझ नहीं आती। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हारा काम है सिर्फ मैसेज पहुंचा देना और हदायत देना मेरा काम है। ठीक है, मिर्जा साहब का काम है सिर्फ और सिर्फ आपको मैसेज पहुंचा देना। ठीक है, आगे आपने ही मानना है, सुने नहीं मानना आप ना माने। ठीक है, आपकी बात है। जो आपने ये दावा किया है ना, मिर्जा साहब का ये दावा नहीं था कि सिर्फ पैगाम पहुंचाना। मिर्जा साहब का दावा ये था कि मेरी इल्लत गाई यही है, अगर मैं ईसा परस्ती का बुत तोड़ ना दूं, अगर मैं कसरे सलीब कर ना दूं, तो मैं झूठा हूं। 6 महीने पहले मरने से ये खत लिखा है, कहीं तो मैं स्कैन यहाँ पे लगा देता हूँ। अगर मैंने ईसा परस्ती का, सुन लें, अगर मैंने ईसा परस्ती का बुत तोड़ नहीं दिया तो मैं झूठा हूं। और फिर वैसे भी नबी अलैहिस्सलाम की जो खबर है, सुने तो सही ना, मसीह अलैहिस्सलाम के नज़ूल के बारे में जो खबर है नबी पाक की, उस खबर से भी पता चलता है कि जो मसीह हैं उनका मैंडेट ये है कि उन्होंने इसको खत्म करना है। ऐसा नहीं है कि पैगाम देके चले जाना है। अगर ईसा अलैहिस्सलाम भी आए, वो पैगाम दे के वापस जिंदगी गुजार के चले जाएं, जोसेफ मसीह रिगाल सलीब लटका के फिरते रहन और इसी अकीदे पर, जिसको हम शिरकी अकीदा कहते हैं, ये इसी अकीदे पर जिंदा रहें, तो फिर तो ईसा अलैहिस्सलाम का भी दोबारा नज़ूल बेफायदा हो जाएगा ना। ऐसा नहीं होगा वाटर साहब, ऐसा नहीं है मोहतरम। नबी पाक ने जिस मसीह के आने की खबर दी है, उनका मैंडेट ये बताया है, दज्जाल को उन्होंने खत्म करना है, सलीब को उन्होंने तोड़ना है। क्या बात है, सुन लें, जबरदस्त, सुन तो लेना। जो नबी अलैहिस्सलाम का दिया हुआ मैंडेट है ईसा अलैहिस्सलाम के लिए, वो बिल्कुल साफ, और वो ये नहीं है कि पैगाम देके चले जाना ईसा अलैहिस्सलाम ने। बहुत आला बात की है, बहुत आला बात की है। तो मिर्जा साहब ने उसमें कुछ परफॉर्मेंस दी है। रिजल्ट ये आया है कि 3 बंदे क्रिश्चियन करवाए थे, 3 बंदे क्रिश्चियन से मिर्जाई करवाए। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही। इसको बोलते हैं खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 आने। 12 आने वाली बात तो नहीं लगती दुनिया में। एक तहलका मचा हुआ पूरी कायनात में। जो मुसलमानों को नुकसान दिया है ना, वो है गिलास तोड़ा। तो वो दूसरी तरफ क्रिश्चियनों की तरफ यही है कि खाया पिया कुछ भी नहीं, बराबर। उधर तो बराबर ही रहे ना, 3 अपनी तरफ आए, 3 उनकी तरफ गए। गिलास जो तोड़ा है वो हमारा। लो जी आमिर भाई, मैं गारंटी देता हूँ, आप इतने मशहूर आदमी हैं, आपकी फॉलोअरशिप में पता नहीं कितने हजार बंदे हैं। ठीक है, आप इतने मशहूर आदमी हैं, आप जैसा एक आदमी ना सिर्फ और सिर्फ चंद दिन के लिए, मैं कहता हूँ 1 महीना सेलेक्ट कर लें, 40 दिन सेलेक्ट कर लें, सिर्फ और सिर्फ ये कहें कि तसलीस के जो अकीदे में हजरत ईसा जो खुदा का बेटा है वो बहुत हो चुका हुआ। बात हमारे अकीदे के ऊपर हो रही है, मसीहियों के ऊपर हो रही है। और जोसेफ भाई, सारों से पहले आपको मैरी क्रिसमस। जी बहुत शुक्रिया जी, आपको मैरी क्रिसमस आके नाम सा। और मिर्जा साहब जोसेफ भाई आपको करवा देता है। हाँ जी जोसेफ भाई, आपको मिर्जा साहब की रूह कब्र, तो मिर्जा साहब की रूह की सोच दी है मेरी कब्र से कसरे सलीब करनी। ओ मेरे अल्लाह, बहुत बड़ा पैगाम हो मेरी तरफ से। एक मिनट भाई, एक मिनट। आमिर भाई, जब भी कोई काम की बात होती है ना, आप सारी डोला डाल के ना गवा दे। करो सॉरी जी, करे जी। तो मैरी क्रिसमस हो गया, तो साथ नाल लड़ना ही लड़ना ना होना। नहीं, जोसेफ भाई का मुबारक दिन है, हजरत ईसा की पैदाइश का दिन है, हमें इनको मुबारक देनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा, बहरहाल आप ये बात कर रहे थे कि हजरत ईसा जो है वो सलीब कैसे तोड़ेंगे। जो मुसलमानों का अकीदा है कि वो आएंगे तो सलीब तोड़ेंगे। बिल्कुल उनको सलीब घर घर जाके तोड़नी चाहिए, क्योंकि घर घर जाके तो वो पता करते रहे इसराइलियों का, जो 12 कबीलों में से 10 कबीले जो खो गए थे। तो जब वो इसराइलियों को ढूंढने के लिए, बनी इसराइल को ढूंढने के लिए कश्मीर तक जा सकते हैं, तो बिल्कुल वो सलीब तोड़ने के लिए भी घरों घरों जाएंगे। चर्च के अंदर एक एक सलीब को उतार उतार के तोड़ेंगे, जिस तरीके से वो घर घर जाके
کھوئی ہوئی بھیڑوں کو ڈھونڈتے رہے. دوسری بات آپ نے کی ہے کہ جس تثلیث کا عقیدہ ٹوٹے گا تو وہ اس طریقے سے ٹوٹے گا کہ جی مسایہ جو ہیں ان کو اگر آپ فوت شدہ مان لیں گے تو تثلیث کا عقیدہ ٹوٹ جائے گا. میں تو خیر تثلیث کو نہیں مانتا، لیکن میں یہ مانتا ہوں مسایہ آسمان پہ زندہ ہے. کفارہ بھی مانتا ہوں، میں مسیح کو خدا کا بیٹا بھی مانتا ہوں، لیکن تثلیث نہیں مانتا. آپ بلا لیں کسی تثلیثی کو، اس سے پوچھیں کہ کیا تثلیث کے اندر یہ عقیدہ پایا جاتا ہے. پہلے میں تثلیثی تھا، بالکل میں پیدائشی تثلیثی ہوں. آپ ان سے پوچھیں کہ کیا تثلیث کے اندر یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ بھئی اگر حضرت عیسیٰ زندہ ہے تو آپ کی تثلیث قائم ہے. کبھی بھی نہیں. مسایہ کو تو ازلی مانا جاتا ہے تثلیث کے اندر. مسایہ 3 دن کے لیے فوت ہوئے تب بھی تثلیث وہ مناتے ہیں. مسایہ ہم تثلیث نہیں مانتے تب بھی حضرت عیسیٰ زندہ ہے. دوسری بات آپ نے یہ کی کہ جی مسایہ کو جو ہیں وہ صرف اور صرف 12 لوگوں نے مانا ہے اور کسی نے نہیں مانا ہے. یہی بات ہے. جی میں نے یہی بات کہی ہے. اس کے علاوہ کسی نے نہیں ماننا. جی میں تو مطلب کہ ان کے دور کی بات ہو رہی تھی کہ جب وہ میں ان کے دور کی بات کر رہا ہوں. عامر صاحب نے فرمایا تھا کہ حضرت عیسیٰ جب آئیں گے اور جوزف کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے تو جوزف کے پاس انکار کرنے کی کوئی وجہ نہیں رہے گی. تو میں نے عامر صاحب کو مثال دی کہ حضرت عیسیٰ پہلی دفعہ بھی آئے تھے، جوان ہوئے تھے لوگوں کے درمیان میں. حضرت یحییٰ بھی تھے، حضرت زکریا بھی تھے، حضرت مریم بھی تھیں، اور ایک پورا خاندان ایسے انبیاء کا ان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا. لیکن لوگوں نے پھر بھی ان کا انکار کر دیا. کس نے کیا؟ فقیوں فریسیوں نے، جو بھی نالج کی نسل سے تھے. جنہوں نے بھی انکار کیا. آپ کتنے ڈسائپل ان کے مانتے ہیں؟ 12 مانتے تھے. تو 12 رسول، ان کو 12 کو رسول قرار دیا گیا. سن لیں اب، فقیوں اور فریسیوں کا تو مسئلہ یہ تھا. وہ کہتے تھے پس فریسیوں نے آپس میں کہا سوچو تو تم سے کچھ نہیں بن پڑتا، دیکھو جہان اس کا پیرو ہو چلا. ان کی تو مصیبت ہی یہ تھی جی کہ پورا کا پورا جہان، جہاں پہ مسایہ نے 5000 کو کھانا کھلایا تو وہ کیا ماننے والے نہیں تھے سارے؟ بیت علیہ کے مقام کے اوپر 5 آزاد کا ذکر ملتا ہے. یہ آپ 12 جو ہے ان کو رسول قرار دیا گیا ہے، جن کو منادی کا حکم دیا گیا ہے. یہ وہ 12 ہے. اس کے علاوہ جو مسایہ کے شاگرد ہیں ان کی تو تعداد ہی بہت زیادہ ہے. چلے پھر آپ دوسری بات، آپ جانتے ہوں گے عیسائی کہہ کے پکارتے تھے، ضیاء رسول بھائی بھی عیسائی کہہ کے پکارتے تھے. اگر میں آپ دونوں کے نام غلط طریقے سے لوں تو پھر آپ لوگوں کو برداشت ہو جائے گی. میں آپ کو مرزئی کہوں اور مسلمانوں کو میں کوئی اور نام لوں تو پھر اور تھلیوں کرسمس قبول کرو. ظہیرہ مندی بھی میری کرسمس قبول فرماؤ. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. یار عامر بھائی آپ تو ہمیں مبارک بھی نہیں دینے دیتے کسی کو. ہڈیاں چک کے مبارک دیو ساڈا کی طرح سے آسمان پہ ہے تو ہی تثلیث قائم ہوتی ہے. یہ ولادت عیسیٰ سانو بھی مبارک دیو نا واٹر صاحب. ہاں جی برابر تھی. میں کہ ولادت عیسیٰ علیہ السلام دی مبارک سانو بھی دیو نا، ساڈے بھی رسول ہے نبی. بالکل جی. نجف صاحب آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو جی. ہاں جی بہت شکریہ. ہن گل کرو جی. اچھا مجھے ایک بات بتا دیں واٹر صاحب بھائی، بات پتہ ہے کیا ہو رہی تھی؟ آپ سن کے ہی آئے ہیں. ایک نبی ہے، یہودی ہیں. دوسرا ان کا ذکر ملتا ہے یہودیت. سب سے پہلے جو ذکر ہے وہ تناخ کے اندر ملتا ہے. اگر وہ فوت ہوں یا آسمان پہ جائیں یا فوت ہو جائیں، اس سے مرزا صاحب کا کیا لینا تھا؟ میں مرزا صاحب کیوں بنی اسرائیل کے ایک نبی کا نام لے کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ لوگوں کے پاس اپنا کوئی نام نہیں ہے یار. بات دراصل یا یہ تو پھر پورا نبی لے لیں آپ وہاں سے. آپ نے عقیدہ تو لے لیا یہودیوں سے کہ ایک مسیح نے آنا ہے واپس، تو پورا نبی لے لیں وہاں سے. چلو بڑی اچھی بات آپ نے کر دی ہے. بات دراصل یہ ہوتی ہے کہ نبی کا اپنی جو حیثیت ہوتی ہے نا، وہ اپنے لیے کچھ نہیں کر رہا ہوتا. وہ جو کچھ بھی کر رہا ہوتا ہے نا، وہ انسانیت کے لیے کر رہا ہوتا ہے. آپ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے؟ اب آپ یہ والی بات بتائیں گے کہ نبی جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ انسانیت کو رہنمائی کرتا ہے کہ جو کام وہ کر رہے ہیں وہ ٹھیک طرح سے کریں، اور جو وہ عبادت کر رہے ہیں اس کو بھی ٹھیک طرح سے کریں. ہو گئی بات؟ نہیں، میرا مسئلہ یہ نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک مسایہ نے آنا ہے، ہاں مشیاخ نے آنا ہے. وہ عقیدہ سب سے پہلے آپ کو ملتا ہے تناخ کے اندر، قرآن کے اندر نہیں ملتا وہ آپ کو عقیدہ. یہ سب سے پہلے جو عقیدہ متعارف کروانے والے ہیں وہ ہیں یہودی. تو آپ نے ان کے عقیدے کو لے کے مرزا صاحب نے کیوں اپنا نام دیا؟ کیوں وہاں سے یہ بات چوری کی؟ یا تو پورا نبی لے لیں وہاں سے.
جی بھائی جوزف بھائی، یہ مرزا صاحب نے نہیں یہ عقیدہ لیا، یہ مسلمانوں میں عقیدہ ہمیشہ سے رائج ہے کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ قیامت کی ایک نشانی ہوئیں گے اور اس سے پہلے آئیں گے۔ وہ تو پورا بنی اسرائیل کا نبی لے کے بیٹھے ہوئے نا، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے نبی نہیں واپس آنا ہے، آپ تو یہ مانتے نہیں، آپ کہتے ہیں ہم بنی اسرائیل کے نبی کو قبول نہیں کریں گے، جی نام آپ ان کا قبول کر کے بیٹھے، جی آمد ثانی آپ ان کی قبول کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ جی آپ نے عامر بھائی کی بات نہیں ابھی سنی کہ حضرت عیسیٰ جب آئیں گے تو وہ اسلام کی تبلیغ کریں گے۔ اللہ بادشاہ کی آمد کی نشانی ہے، وہ آپ مرزا صاحب کے اوپر فٹ کرتے پھر رہے ہیں، وہ تو نہیں یہ کرتے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب وہی نبی ہیں جو بنی اسرائیل کی طرف آئے تھے وہی دوبارہ آئیں گے۔ یا تو آپ بھی وہ کام کریں، یا تو آپ عقیدہ ہی نہ لیں، یہ تو تناخ کا عقیدہ آپ مرزا صاحب نے لیا ہوا ہے، یا تو پھر پوری تناخ مانیں یا پھر قرآن کو مانیں۔ جی جی بات یہ ہے جوزف بھائی کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جس حضرت عیسیٰ شخصیت جو پہلے آ چکی ہے وہ جسمانی طور پر وفات پا چکی ہے، نہ کہ وہ زندہ ہو کر آسمان پر چلی گئی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ وفات پا چکے ہوئے ہیں۔ اب وہ والے حضرت عیسیٰ کسی صورت میں بھی واپس نہیں آ سکتے، لیکن ان کے مثیل کوئی انسان آ سکتا ہے، ان جیسے رویے والا انسان آ سکتا ہے، جیسے تو میرا مدعا ہے کیوں آ سکتا ہے، یہ عقیدہ تناخ کے اندر ہے، یہ عقیدہ یہودیوں کا ہے، آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ یہودیوں کا نبی واپس نہیں آ سکتا، ہماری امت کے اندر یہودیوں کا نبی نہیں آ سکتا، نکال کے دکھائیں یہ ایک مسیح نے آنا ہے۔ یہ عقیدہ دنیا کے اندر متعارف کروانے والے کون ہیں؟ یہ یہودی ہیں سب سے پہلے، مسلمان تو بہت بعد میں آئے ہیں۔ چلو مسلمان تو آ گئے نا، 1400 سال تو ہو گئے نا مسلمانوں کو بھی آئے ہوئے۔ یہ کہاں سے لیا ہے عقیدہ آپ لوگوں نے؟ مسلمانوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اور بھائی مجھے کیا پتا کہاں سے لیا، یہ آپ پوچھ لیں، اتنے سارے مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں 1400 سال سے یہ عقیدہ لے کے، آپ ان سے پوچھ لیں، پھر مجھے بھی بتا دیں۔ بالکل، وہ تو کہتے ہیں بنی اسرائیل کا نبی ہم قبول کرتے ہیں وہی آئیں گے واپس، آپ تو نہیں کہتے، آپ کہتے ہیں بنی اسرائیل کا نبی ہم آنے نہیں دیں گے امت کے اندر، مرزا صاحب نے بھی یہ کہا۔ سر ہم تو کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کا نبی جن کا نام حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھا وہ فوت ہو چکے ہوئے ہیں، وہ دوبارہ نہیں آ سکتے۔ وہ تو ان کے فوت ہونے سے مرزا صاحب کو کہاں سے حق مل گیا؟ یہ تو بنی اسرائیل کے نبی، عقیدہ ان کا، کتاب ان کی، وہ فوت ہوں یا آسمان پہ جائیں، اس سے مرزا صاحب کا کیا لینا دینا ہے؟ سر مرزا صاحب کا حق یہاں سے بن گیا کہ ایک امت میں رائج عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کا دوبارہ ظہور ہونا ہے۔ اب حضرت عیسیٰ ہو گئے میں فوت، اب ان کا تو دوبارہ ظہور ہو نہیں سکتا، مردے میں تو جان ڈالی جا نہیں سکتی، ایک دفعہ جو مر گیا سو مر گیا، ختم ہو گئی بات۔ یہ غلط طریقہ ہے جب انسان فوت ہو گیا تو اس کے جیسا انسان آ سکتا ہے۔ اب عامر صاحب ایک بات پوری کرنے دیں، 2 منٹ ہی لوں گا، میں لمبی باتیں نہیں کرتا۔ عامر صاحب نے فرمایا کہ وہ سلیب کیسے توڑیں گے، عقیدہ ہی توڑیں گے نا، جوزف کے گلے میں لٹکی ہوئی سلیب تو نہیں نا توڑ دیں گے۔ تو وہ بات یہ ہے کہ حضرت مرزا صاحب نے کتابیں لکھی بھی توڑیں گے جی، ہاں جی جی فرمائیں۔ سلیب توڑیں گے، وہ جا کے چرچوں کی سلیبیں توڑنی انہوں نے، گھر گھر جا کے سلیبیں توڑنی، کیوں نہیں توڑ سکتے؟ وہ نہیں ویسے مذاق وہ کر رہے ہیں، یہ مذاق کر رہے ہیں، یہ صحیح بات نہیں کر رہے۔ تو سلیب نہیں توڑ سکتے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں واٹر صاحب، جس طرح نبی علیہ السلام نے بت توڑے نا تو سارے عرب سے بت ختم ہو گئے نا، ایسے ہی عیسیٰ علیہ السلام جب سلیب توڑ۔ اچھا بات اور میں یہ کہنے لگا ہوں کہ یہ جو آپ مسلمانوں کے مسلمات کے ساتھ آپ نے کتنی محنت کی ہے، قرآن سے 30 آیات ڈھونڈ لیں، دمشق سے مراد قادیان بنا لیا، لدھ کا مطلب لدھیانہ نکال لیا، کتنی محنت آپ نے کی ہے جی، 2 زرد چادروں سے مراد 2 بیماریاں بنا لی۔ یہ جو جوزف صاحب ہیں، ان کو آج یہ ان کے مسلمات سے آپ کوئی دلیل دے سکتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں؟ بائبل سے، تناخ سے، جہاں سے بھی وہ مانگ رہے ہیں آپ سے، کوئی ان کی بھی گھڑی ہیں کوئی باتیں کہ سارا جو گلاس توڑا ہے وہ اپنا ہی توڑا ہے؟ جی جوزف بھائی، آپ کی کون سی والی بائبل ہے جس میں حضرت عیسیٰ کو وفات یافتہ قرار دیا ہوا؟ ایک آپ کی بائبل ہے، وہ دا نام ہی نہیں آمدا۔ اچھا عامر صاحب میری کم علمی کو ذرا معاف کر دیا کریں کبھی، اور جوزف بھائی سے ذرا پوچھ لیں دے، جوزف بھائی ہے نا اگلے کو ہتھیار لے کے تے وائر کرنا جے، پسٹل مندے میں تانوں گولی مارنی۔ دیکھو سر میں عام شہری ہوں، میں ڈاکوؤں سے یہ ہتھیار چھین کے ان کے ہتھیار انہیں پہ ہی چلا دیتا ہوں۔ چھینن دا بھی اندازہ ہے بھی تسی بھیک منگن لگے ہو تو پسٹل دینا، میں ذرا میں تانوں فائر کرنا تہاڈے تے۔ جناب علی اپنا تو یہی سٹائل ہے، کچن میں کھڑے ہو تو جیڑی چیز ہاتھ آئے وہی کامیابی، ہتھیار عامر بھائی میں دے دینا جواب۔ آپ دیکھ لیں، اس کے اندر مسیح کی 3 دن کی وفات موجود ہے اور یہ ہم مانتے ہیں، 3 دن کے بعد ان کا زندہ ہونا موجود ہے، یہ بھی ہم مانتے ہیں، پھر ان کا وہ بھی وہیں پر لکھا ہوا ہے۔ جوزف بھائی ایک آپ کی نا لوکا کی ہے، میرا خیال ہے لوکا کی ہے، جو اردو میں ترجمہ ہے،
اور وہ پاکستان اور ہندوستان میں آپ کی وہ انجیل ملتی ہے اور اس میں باقاعدہ طور پر کشمیر والا قبر کا بھی ذکر ہے. ایک آپ کی انجیل ہے, انجیل برناباس کا ایک حوالہ دیا ہوا تھا کہ جی انجیل برناباس بڑی عمدہ اور پائیدار انجیل ہے جس کو جو مسیحی ہیں وہ رد کرتے ہیں, لیکن اس کے اندر بھی کشمیر میں جانے کا کوئی ذکر نہیں ہے, نہ صلیب کے اوپر فوت ہونے کا ذکر ہے, بلکہ صلیب پہ چڑھائے جانے کا بھی انکار ہے اس کے اندر. چلو میں اپنی کام آپ سے معافی میں تھوڑا سا نا آپ کو بتا دیتا ہوں واٹر صاحب, یہ عقیدہ جو ہے نا یہ نوٹووچ کا تھا, جو اس نے اپنی کتاب میں لکھا تھا 1886 میں, یہ عقیدہ. اگر آپ کہتے تو میں آپ کو کتاب بھیج دیتا ہوں. بھائی یہ کتاب ان کو دیں, میری بات سنیں واٹر صاحب, یہ کتاب لیں, اپنے مربیوں کو کہیں, ہم آپ کے سامنے کرسچن بٹھا دیتے ہیں, میرے ان سے تعلقات ہیں, بندے ہیں اچھے ان میں بھی, ان کو میں آپ کے سامنے بٹھا دیتا ہوں, ان کے مسلمات سے ان کو ثابت کریں کہ مسیح علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں, تاکہ ان کا بھی یہ عقیدہ ٹوٹے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے واپس نہیں ہے. وہ بھی تو کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے واپس آنا ہے. یار آپ نے جتنا نقصان کیا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا نقصان کیا نا یار. کیا نقصان کیا عامر بھائی؟ یار عامر بھائی شرک سے اگر میری بات کسی بندے کو, ایک منٹ ٹھہریں, شرک سے کسی بندے کو نکال دیا جائے تو یہ اس کا نقصان کرنا ہوتا ہے؟ نہیں, کرسچنوں میں سے آپ نے 3 بندے گنے تو 3 واپس بھی آپ نے دیے, مطلب وہاں تو کچھ بھی نہیں ہے, آپ کی کارکردگی صفر ہے نا. اللہ کے لیے تکاثر, صورت تکاثر پڑی ہے کہ لوگوں نے قبریں گنی نا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جھاڑ کھائی انہوں نے کہ جناب قبریں نہیں گننی. اس کا کامیابی سے کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں, کامیابی ناکامی کی نہیں ہم بات کر رہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مینڈیٹ مسیح کا تھا, جس مسیح نے آنا تھا قرب قیامت میں, کیا اس کا یہی مینڈیٹ تھا کہ وہ سارا نقصان مسلمانوں کو پہنچائے گا, کرسچنوں کا بال بھی بیکا نہیں کرے گا؟ کتنے دکھ کی بات ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں, آپ بڑی کوئی بات نہیں کر رہے میرے ساتھ. ہر کام کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے اور ایک ڈیوریشن لگتی ہے. کیا آپ دیچکی میں ڈالتے ہی ہیں ساری چیزیں تو ڈھکن اٹھاتے ہی ہیں تو کھانا پکا ہوتا ہے؟ ان کا کب وقت آئے گا, ان کا کب وقت آئے گا جوزف مسیح کا؟ سر انشاءاللہ پہلے آپ کا وقت آئے گا اور ساتھ ہی پھر ان کا وقت شروع ہو جائے گا. یعنی پہلے نبی کی امت ساری جب تک ختم نہ ہو جائے دنیا سے, تب تک آپ نے ان کی طرف منہ نہیں کرنا. سر نبی کی امت ختم کیوں ہوئے گی؟ نبی کی امت اور پھیلے گی, ساری دنیا مسلمان ہوئے گی. وہ تھوڑا بیڑا گرک کرنا آئے نے, وہ ساڈا یہی گل جو ضیاء بھائی کہہ رہے سی اس ویلے, اصل تہاڈا ٹارگٹ پھر مسلمان نے نا, اسلام ہے نا. سر آپ کے پاس اصل اسلام ہے ہی نہیں تو پھر میں اس کو اسلام کیسے کہہ سکتا ہوں؟ جو بھی ہے میں کہتا ہوں اسی ہے نا زیادہ گمراہ تہاڈی نظر چ جی. تسی یہ مان لو کہ جڑے مسلمان نے وہ کرسچناں نالوں بھی زیادہ گمراہ نے. مرزا صاحب دا ٹارگٹ پھر صرف مسلمان ہی سن نا. بالکل, مرزا صاحب کا ٹارگٹ ان کے سارے اسٹوڈنٹ ہیں, جو ان کے ارد گرد لوگ ہیں وہ سب ان کے اسٹوڈنٹ ہیں مسلمان. آپ بہت ان میں انٹرسٹڈ ہیں, آپ ان سے بہت سیکھنا چاہتے ہیں. آپ کو انہوں نے پیغام دے دیا ہے کہ بھائی حضرت عیسیٰ فوت ہو چکے ہیں, تثلیث کا عقیدے پر آپ اس کو سپورٹ مت کریں, ان کو آسمان پر زندہ مان. یہ تو آپ کی تقریر ہم نے 125 سال حضرت عیسیٰ کو آپ واپس بلا رہے ہیں, وہ نہیں آئیں گے. سے مسیح کے تثلیث کے عقیدے کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. بالکل لینا دینا ہے. آپ کا مسیح جو ہیں وہ آپ کے تثلیث کے عقیدے میں ایک خداوند ہیں جو ازلی ہیں. آسمان پہ مسیح کا زندہ ہونے سے تثلیث کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ازلی ہے نا آپ کے مسیح؟ ہاں بالکل ازلی ہے. ازلی ہے تو ہمارے لیے ازلی نہیں ہے, ہمارے لیے فوت ہو گئے ہیں. پوچھ لے تثلیثیوں سے, میں پیدائشی تثلیثی تھا, پوچھے تثلیثیوں سے مسیح 3 دن کے لیے فوت ہوئے, کیا وہاں تثلیث ٹوٹتی ہے؟ نہیں ٹوٹتی. وہ 3 دن کے لیے نہیں فوت ہوئے, وہ ہمیشہ کے لیے فوت ہو گئے ہیں. وہ کوئی ازلی نہیں ہے اور تثلیث ٹوٹ گئی ہے. ہمارا عقیدہ, مسیحیوں کا عقیدہ آپ نے بتانا ہے, آپ ایکسپلین کریں گے. میں کہہ رہا ہوں کہ تثلیث سے آپ اپنا رائج عقیدہ بتا رہے ہیں, میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. آپ کو ہماری انجیلوں کا نہیں پتا ہے جی. کو لوکا کی انجیل ہے, اس میں لکھا ہوا ہے مسیح کا کشمیر میں گئے. میری جان آپ کہتے ہیں نا کہ حضرت مسیح ازلی ہیں, اللہ ازلی ہے, ہولی اسپرٹ ازلی ہے. ٹھیک ہے, یہی تثلیث ہے اور ہم نے آپ کے مسیح کو وفات یافتہ قرار دے دیا. واٹر بھائی کیا نبی جو ہے وہ اس کا ثبوت لے لیں جی. بلال بھائی تسی رکو جی, زبانی جمع خرچ نہیں دو جی, اس کا ثبوت دیں بائبل سے. بائبل کی تو ان کو ایک حرف کا نہیں پتا ہے. عامر بھائی ہونے تو ان سے حوالہ لینے مرزئی صاحب سے, انہوں نے بہت ٹائم جو ہے وہ میرے پاس کوئی حوالہ نہیں ہے اور میرے پاس کوئی حوالہ بولا نہیں. بائبل کے
आपने खुद ही कहा है कि मसाया अजली है, अभी आपने 15 मिनट पहले कहा ये कहा है कि आप हमारे ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि तसलीस का अकीदा तब टूटेगा जब मसाया जो है वो फौत होंगे, तो वो तो 3 दिन के लिए फौत हुए थे, 3 दिन के लिए फौत हुए थे और फिर अजली हो गए। हालांकि चूंकि तसलीस जो है वो इसलिए कायम रहती है कि जी मसाया आसमान पे जिंदा है, वो हवाला दे दे बाइबल से। अच्छा, तो आपके जो पादरी हजरात हैं जब भी मुसलमानों के साथ बैठते हैं इनकी तारीफ में क्या कहते हैं? देखें जी, आपके कुरान में भी लिखा हुआ है कि हज़रत ईसा जिंदा है, मसाया जिंदा है, और देखें जी हम आप लोग भी यही मानते हैं, देखें हम भी यही मानते हैं, ये कादियानी जो हैं ये पता नहीं कहाँ से ले आए हैं नहीं, और ये ये मसाया बनावटी को बात है, वफात ये याफ्ता मानते हैं। ना करें ये हवाला दे दे, हवाला बनावटी। जो आपने बात की। एक संजीदा बात करके ना मैं जरा बिजी होने लगा हूँ। अपना वाटर साहब, सर मुझे भी तो बिजी होने दें। हाँ बिल्कुल, इसके बाद आप चाहें तो बिजी हो जाएं। गुजारिश ये है कि देखें, आपके साथ कोई गिला शिकवा नहीं है, आपने बड़े खुले दिल से इतराफ़ किया कि आपको बाइबल का नहीं पता। ये आप मैसेज अपने जो मुरब्बियान है ना उनको दें कि यार देखो, हमने कुरान से 30 आयतें घड़ ली, अहादीस के साथ खिलवाड़ कर लिया, 125 साल हमने मुसलमानों पे अपना जोर लगा लिया। कोई इनका भी करें, कोई घट करें इनका, क्रिश्चियनों का भी, इनकी बाइबल से, इनकी तौरात से, वो ओल्ड टेस्टामेंट से, न्यू टेस्टामेंट से कोई निकाल के हवाले इनके आगे पेश करें कि मसीह अलैहिस्सलाम फौत हो गए हैं और अब उन्होंने नहीं आना, उनकी जगह मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने आना। ठीक है, एक बात। दूसरी बात ये है, आखिरी बात ये है कि आपको एक एडवांटेज भी मिल गया, एज भी मिल गया है कि मुसलमानों ने आपको पाकिस्तान से निकाल दिया, आप आगे हिजरत करके आ गए, यूके आ गए, यूरोप आ गए। देखें यहाँ पे है ही सारी क्रिश्चियनिटी, यूरोप और यूके में, अमेरिका में, कनाडा में। तो एक सुनहरी मौका है कि मुसलमानों से फोकस हटा के अपना सारा जो है ना फोकस वो क्रिश्चियनिटी पे करें और इनके मुसलमान से निकाल के दलाइल इनके मुंह पे मारें और इनको साबित करें कि मसीह अलैहिस्सलाम फौत हो गए, उन्होंने नहीं आना। ये इंतजार छोड़ें यार, जोर इन पे लगाएं आप। सारा दिन हमारे साथ झगड़ा करते रहते हैं और अभी तक अपना हाल ये है कि झगड़ा करने के बाद रिजल्ट ये है हमारे साथ भी कि अपने बंदों को ये नहीं समझ आ रही भी मिर्जा साहब की हैसियत क्या थी। उधर नया कट्टा खुला हुआ है, तल्लज और मलक साहब कहते हैं कि मैं मिर्जा साहब को नबी मानता हूँ, टोनी साहब कहते हैं मैं नहीं मानता, वो कहते हैं ये ऑफिशियल मौक़िफ़ है, वो कहते हैं ये ऑफिशियल मौक़िफ़ है। पहले लाहौरी लैदा हुए, अब एक इतना बड़ा ग्रोह यहाँ टिकटॉक पे उन्होंने मंसूर फ्राम यूके ने, ट्रुथ सीकर ने, कितने बंदों ने हमायत कर दी उसकी, ताहिर महमूद अमजद की, कि हाँ मिर्जा साहब का दावा नबूवत का नहीं था, नबी अलैहिस्सलाम आखिरी नबी हैं, उनके बाद कोई नबी नहीं है। तो देखिए ये क्या फायदा इस सारी मेहनत का। इधर फोकस करें क्रिश्चियनिटी पे। मुमकिन है ऐसा, कोई वादा कर सकते हैं हमारे साथ कि मैं अपने मरबियों से बात करूंगा कि जोर सारा क्रिश्चियनिटी पे। आ भी गए हैं, यूके यूरोप भी आ गए हैं, अब पाकिस्तान का और मुसलमानों का खत्ता छोड़ें, इधर ध्यान करें। हाँ जी, बड़ी प्यारी आपने बात की है। मैं आपकी बात पर ज़रूर अमल करता अगर मैं इस बात पर यकीन करता। ठीक है, मैं चूँकि बहसीत मुसलमान मेरा फ़र्ज़ है कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग और अल्लाह ने जो दीन भेजा है इस्लाम, इसको कायनात के हर बंदे तक लेकर जाना है। तो मैंने तो नहीं रुकना, मैंने तो कायनात में जो बंदा मेरे सामने आएगा उसको तबलीग करनी है। हाँ, हमारे मुसलमान भाई जो हैं वो बड़े प्यारे भाई हैं और बिल्कुल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है और बहुत ही अच्छे हैं हमारे। उनसे सिर्फ एक दो बात पर अगर हमारा उनसे इख्तलाफ है तो ये बात नहीं है कि हम उनसे बात करनी भी छोड़ दें, वो हमसे बात करनी भी छोड़ दें, और ये दुनिया बड़ी छोटी जगह है। ये गलत बात है सर, सारी गलत बात कर रहे हैं। हमारे साथ आपका एक दो बात पर इख्तलाफ नहीं है। बशीरुद्दीन महमूद साहब कहते हैं कि मेरे कानों में मसीह मऊद की आवाज़ गूंज रही है, वो अल्फाज उनके गूंज रहे हैं। उन्होंने कहा मुसलमानों का खुदा और है, हमारा खुदा और, मुसलमानों का हज और है, हमारा हज और, मुसलमानों की नमाज और है, हमारी नमाज और, मुसलमानों का कलमा और, हर चीज़ उन्होंने कहा एक एक चीज़ मसीह मऊद ने बयान करके फरमाया कि हमारी इनसे कोई चीज़ भी नहीं मोहतरम मिलती है। आप ये गलत बयानी कर रहे हैं अपने मसीह मऊद की तालीमात के खिलाफ। आपको ये जदीद जो है ना अकीदा घड़ के दिया गया है कि आपका और मुसलमानों का थोड़ा बहुत फ़र्क है। मुसलमानों का आपसे दीन अलग है, आपका दीन और है, मुसलमानों का दीन और है। लकुम दीन। आमिर साहब पर इतनी बड़ी पट्टी बांधी रखेंगे ना तो यकीन माने कि ये मसाइल कभी हल नहीं होंगे, और ये भी एक मोहब्बत की निशानी होती है। अच्छा वाटर साहब ऐसी, हाँ जी हाँ जी, हुक्म करें, ले आए, सारे हुक्म कर लें मेरे पर। अच्छा वो हवाला ले आए
کہ چونکہ مسایا آسمان پہ زندہ ہے تو اس سے تسلیث ثابت ہوتی ہے. یہ حوالہ آپ نے لا کے دینا ہے. ان کے پاس کوئی نہیں ہے والا. میں نے آپ کو نا کوئی حوالہ بھی لا کے نہیں دینا. نہیں میرے سے جو دستی کام کروانا ہے وہ کروا لو, کوئی حوالہ وہ لانا نہیں. میں تو سورۃ ابراہیم کا ماننے والا بندہ ہوں. جوزف بھائی آپ قرآن شریف کبھی پڑھتے ہیں؟ کوشچن میرا بھی رکھ. جوزف بھائی میری بات سنیں ذرا, آپ کبھی قرآن شریف پڑھنے کا اتفاق ہوا ہے؟ نہیں, کبھی بھی نہیں ہوا. ہاں, آپ نے ایسا کرنا ہے کہ انگلش ترجمے والا نا ہماری طرف یہ قرآن شریف بہت سارے پڑھے ہوئے ہیں alislam.org پہ. آپ اردو ترجمہ پڑھیں, آپ انگلش ترجمے والا ایک قرآن شریف طور پہ میں مرزا صاحب کو واٹر صاحب ایک قرآن پاک تے 1400 سال پہلے تو موجود ہے. یہ تے اسی بھی انہوں نے مشورہ, مرزا صاحب جڑا کچھ لے کے آئے نے وہ دسو انہوں نے. قرآن پاک تے 1400 سال پہلے تو موجود ہے اور تسی پہلا 1400 پڑھ بھی لینے. تسی اے جڑی نویں شے آئی ہے نا, جیڑا نواں انقلاب برپا کیتا نا مرزا صاحب نے, جی جی, مسلمان تو تسی اگے دس رہے ہو کہ سارے قرآن تو ہٹ گئے نے تے نواں قرآن مرزا صاحب سمجھایا, وہ دیو نا انہوں نے. ماشاءاللہ میں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی اس پورے 1.5 دسو انہوں نے. ماشاءاللہ میں نے تو کوئی ایسی بات 1.5 گھنٹے میں نہیں کی. تسا جے نہیں کیتی تے پھر مرزا صاحب نو کی منیا جے؟ مرزا صاحب تو کہندے نے کہ جو میں قرآن دسنا ہے وہی قرآن صحیح ہونا, تو جڑے مرزا صاحب دس کے گئے نے وہ انہوں نے نہیں دسنا. تسا اچھا ضیاء بھائی, سمپلی جے قرآن پاک کی ٹرانسلیشن نہ پڑھنا کام بڑھنا سی تے مرزا صاحب کی لینا آئے سی؟ یار آپ کو یہ والی بات کبھی سمجھ نہیں آتی کہ پہلی دوسری کرتے ہوئے بندہ 10ویں تک پہنچتا ہے, 10ویں کے بعد FSC کرتا ہے, پھر اس کے بعد BSc کرتا ہے, پھر MSc کرتا ہے. آپ کو یہ والی بات سمجھ نہیں آنی. تو مرزا صاحب بھی ان کو لے کر آئیں گے پہلے. ان کو یہ مطلب یہ ہویا کہ پہلے ہن اگے 1400 سال تک یہ سیگا کسی نو مسلمان کرن دا طریقہ کہ قرآن حدیث دا مطالعہ کردا سی, کوئی بھی نان مسلم تے مسلمان ہو جاندا سی. ہن ہے پہلے قرآن حدیث دا بھی مطالعہ کرے گا, پھر اس تو بعد جائے گا مرزا صاحب کول, پھر مرزا صاحب انہوں کچھ سمجھان گے, پھر وہ مرزائی ہوئے گا تے ڈائریکٹ مرزا صاحب کو ہی لے جاؤ. جناب علی پہلی آپ کو سمجھا دی ہے کہ جو PhD کا سلیبس ہے نا وہ MSc والے کو ہی اس میں داخلہ ملنا ہے, پہلی والے کو نہیں ملنا. ان کو یعنی جو قرآن پاک ہے, جو قرآن پاک 1400 سال سے موجود تھا, اس کو آپ عام سلیبس کہہ رہے ہیں, مرزا صاحب PhD والا لے کے آئے. جی انا للہ و انا. قرآن پاک جو ہے آپ مجھے بڑے کام کی باتیں دے کے جاتے ہیں. میں alislam.org پہ گیا تھا تو وہاں پہ میں نے قرآن پڑھنے کی کوشش کی تو وہاں پہ مجھے ایک حوالہ ملا تھا, وہ لکھا تھا پھر یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ جب کوئی نبی آ جائے تو پہلے نبی کا علم اسی کے ذریعے سے ملتا ہے. یہ مرزائیوں کی ویب سائٹ یوں اپنے طور پر نہیں مل سکتا. ہر بعد میں آنے والا نبی پہلے نبی کے بمنزلہ سوراخ کے ہوتا ہے. پہلے نبی کے آگے ایک دیوار کھینچ دی جاتی ہے اور کچھ نظر نہیں آتا سوائے آنے والے نبی کے ذریعے. یہی وجہ ہے کہ اب کوئی قرآن نہیں سوائے اس قرآن کے جو حضرت مسیح موعود نے پیش کیا, اور کوئی حدیث نہیں اس حدیث کے جو حضرت مسیح موعود کی روشنی میں نظر آئے, اور کوئی نبی نہیں سوائے اس کے جو حضرت مسیح موعود کی روشنی میں دکھائی دے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود اسی ذریعے سے نظر آئے گا جو حضرت مسیح موعود کی روشنی میں دکھایا جائے. اگر کوئی چاہے کہ آپ سے علیحدہ ہو کر کچھ دیکھ سکے تو اسے کچھ نظر نہ آئے گا. یہی صورت میں اگر کوئی قرآن کو بھی دیکھے تو اس کے لیے وہ والا قرآن نہ ہوگا بلکہ بفضل من بشا پتہ نہیں یشا کر کے کچھ عربی کے اندر الفاظ ہے قرآن ہوگا. جیسا کہ یذل من یشاء والا ہوگا, یہدی من یشاء والا نہیں ہوگا. ہاں یاتی من یشاء. اچھا, لیکن حضرت مسیح موعود کے بتائے ہوئے معنی اور گروہ کے ذریعے دیکھے گا تو قرآن بالکل نئی کتاب پائے گا جو عقل کو صاف کرنے والی, روحانیت کو تیز کرنے والی اور خدا تعالیٰ کا جلال دکھانے والی ہوگی. وجہ یہ ہے کہ جو لوگ خدا کے نبی کی دی ہوئی اینک سے دیکھتے ہیں ان کا مقابلہ دنیا کے علوم حیض کے چیتڑوں سے کم حیثیت رکھتے ہیں. اسی طرح حدیثوں کو اپنے طور پر پڑھیں گے تو وہ مداری کے پٹاری سے زیادہ وقت نہ رکھیں گے. حضرت مسیح موعود فرمایا کرتے تھے کہ حدیثوں کی کتابوں کی مثال مداری کی پٹاری ہے, جس طرح جو مداری چاہتا ہے اس سے نکال لیتا ہے. یہ ملا سے. اور مینو دسو کہ میں مرزیا آ کے مجھے چوڑا کہہ رہا تھا, اس کو پتہ نہیں ہے کہ مرزا کا دیانی بھی چوڑا تھا. تو نہ کرو جی, نہ کرو, دفع کر دیتا ہے انہوں میوٹ کرتا ہے. بڑی پیاری بات کی جناب آپ نے جوزف بھائی, لیکن آخر میں آ کے نا آپ تھوڑی زیادتی کر گئے. تھلے بمباسٹک صاحب تھلے آئے سجے. آپ کا ایک مرزیا آ کے مجھے چوڑا کہہ رہا ہے تو میرا حق نہیں ہے کہ میں اس کو جواب دوں. چلو بڑا اچھی بات کی ہے. تو میرے متعلق خدمت ہوئے عامر صاحب تو پھر بتا دیں.
ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਵਾਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਜਾਇਓ ਮਾਜ਼ਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਇਹ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ मैं ਕੀਤੀ ਹੈ बिजी होने लगा ज़िया भाई, फिर थोड़ी देर में आना इंशाल्लाह। ओके अहमद भाई, अस्सलाम वालेकुम। ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਮਰੇ ਹੋਏ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਕਿਵੇਂ ਰੂਹ ਨਫਸ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੀ ਰੂਹ ਨਫਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਹੋਗੇ ਤਾਂ ਹਵਾਲਾ ਵੀ ਆ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ 2000 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹਦੀ ਰੂਹ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਜਿਉਂਦਾ ਜਾਗਦਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਟੁਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਰੂਹ ਵੀ ਹੈ ਜਿਸਮ ਵੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਰੂਹ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 2000 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ मुमकिन है तो मिर्जा साहब की रूह काट दी थी। नजब अच्छा, अब्बास साहब, मैं आप बताता मुझे ये चलूं, बताएंगे आप कितना पढ़े हुए हैं? मुझे वाटर भाई सिर्फ इजाजत दीजिएगा, इन्होंने जो आके यार, एक यहाँ सवाल तो पूरा हो गया ना, बाइबल के फिर ऊपर उसके एतराज बाद किया और झूठ बांधा है, उसका कोई लेना देना नहीं है। तसलीस का जो अकीदा है उसमें ये इस वजह से कायम नहीं है कि मसाया आसमान पे जिंदा है। तसलीस के अकीदे से इसका कोई लेना देना नहीं है जी, ये इन्होंने झूठ बोला है, इनको पता नहीं जोसेफ है। भाई अगर हजरत ईसा फौत हो जाए तो तसलीस का अकीदा कायम रहेगा, ये बता दें बस। बिल्कुल जी कायम रहेगा, फिर भी कायम रहेगा। अगर हजरत ईसा फौत हो जाए तो तब भी कायम था, हो जाए अगर वो जिंदा है तब भी कायम है, फौत होंगे तब भी कायम होगा, उससे कोई लेना देना नहीं। बस ठीक है बस। वाटर भाई मेरा एक सवाल है। जी जी, कितने भाइयों ने सवाल ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਵਾਲ ਦੇ ਜਵਾਬ ਤੇ ਹੋ ਲੈਣ ਦੇ नजब अब्बास का सवाल चल लेने दें। नजब अब्बास आपकी तालीम क्या है? ਜੀ ਮੈਂ ਸਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਫੇਲ ਜੀ अच्छा नजफ अब्बास, मैट्रिक से भी ना कुछ उर्दू की जो किताब होती है ना उसमें कुछ नज़में शायरी बड़े बड़े अच्छे शोरा आ जाते हैं, बड़े बड़े अच्छे राइटर आ जाते हैं, ठीक है ना? तो जी सर, सलाम सबको। जो वो वालेकुम नसर सलाम। लिखते हैं उसकी डायरेक्ट वालेकुम वही सलाम। लफ्ज़ ब लफ्ज़ मतलब होता है कि उनमें कुछ लफ्ज़ों का मतलब कुछ और भी होता है। देखें जी मतलब जो शायरी में जो लफ्ज लिए जाते हैं ना वो बहुत चुनिंदा लफ्ज होते हैं और जो आप नसर शायद में लिए मेरे जाते बेहतर हैं। नसर में लिए जाते हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं उनमें कोई ऐसी कोई नजफ अब्बास, अगर मैं आपको कहूं कि आप मेरे घर तशरीफ लाएं, आपका अपना घर है, तो क्या मेरा घर आपका घर हो जाएगा? मैं बिल्कुल अपना घर समझ के ही उधर दाखिल होऊंगा लेकिन हकीकत में क्या होगा वो? समझ तो वही है ना अगर हकीकत नहीं है तो फिर झूठ को क्यों मानना फिर हाँ, तो ऐसे झूठ बोले जाते हैं ना कि आप आए हमारी तरफ, आपका अपना घर है, कहा जाता है ना। इसका मतलब मिर्जा साहब ने झूठ बोला है अगर कहा जाए कि आप नसरी तौर पे झूठ बोला है यार, आप हर बात को मिर्जा साहब का झूठ क्यों बना लेते हैं? जो बंदा कहता है कि आप मेरे घर तशरीफ लाएं, आप मुझे मैं वल्लाह नज़ीम आपका अपना मैंने घर आपकी बात झूठ होता है। मैं वल्लाह नज़ीम आपके लफ्जों अली भाई एक सेकंड जरा मैंने वल्लाह नज़ीम आपकी बात से मैंने कहा कि जो हकीकत नहीं है मैं उसको झूठ समझता हूँ ठीक है। मैं अगर आप मुझे कहेंगे कि मैं यार तेरा अपना घर है ठीक है, मैं सिर्फ आपको वो एक झूठ समझ के चलूंगा कि वो मेरा घर नहीं है क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन आपके नाम के ऊपर है। हाँ, तो मैं वो तो उसको झूठ समझ गया आप मेरे से फौरन डॉक्यूमेंटेशन लेनी शुरू कर देंगे कि आप जो है वो मेरे घर आएंगे, चाय पियेंगे, मैं आपको इज्जत दूंगा, आप मुझे इज्जत देंगे, अच्छी सी बातचीत होएगी, मेहमान नवाजी होएगी, सलाम दुआ होएगी। उसका क्या मतलब? वाटर साहब बहुत हूँ अगर कोई आप मुझे कहेंगे ना कि यार मैं तुम्हें अपना घर दे देता हूँ ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन आप मुझे मेरे नाम पे अगर कर देंगे तब मेरा हो जाएगा। अगर डॉक्यूमेंटेशन ही नहीं होगी कोई बिला वजह ये कह दे कि चल यार मैंने तुम्हें वो तुम्हारा अपना घर है, ये वो मिसाल तो भी एक गलत झूठ है ना, ये मिसाल भी गलत वो होगी। तो एक झूठ है ना। आमिर नज़ीर साहब को छेड़ता हूँ कि ये आमिर नज़ीर साहब हैं और एक सलीम मीर है और एक शुएब अख्तर है और एक जो है शाहिद अफरीदी है, तो इसका मतलब आपको समझ आ जाता है ना? उनके एक्शन से समझ आ जाता है कि यार इनका एक्शन क्या। इसी तरह मिर्ज़ा साहब जो है ना उनमें इसी तरह हज़रत ईसा की रूह समाई है कि हज़रत मिर्ज़ा साहब के औसाफ जो हैं वो हज़रत ईसा से बहुत मिलते हैं। उनकी तबीयत में भी तहम्मुल है, उनकी तबीयत में भी वो भी तदब्बर से लोगों को अपना इल्म से जाना चाहते हैं, वो भी तदब्बर से बात सर आप गलत मैनेज कर रहे हैं। मैं भी क्रिश्चियन हूँ, जोसेफ साहब चले गए हैं तो ये ना समझे कि नहीं मैं जवाब दे अब्बास सकता की को समझाने के लिए बात कर रहा हूँ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਐਂਜੀ ਦੂਸਰੇ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ। अच्छा ज़िया भाई, बड़ी प्यारी आपने बात की, ये सवाल याद रख लें।
बस अब ऐसा है कि बाकी ना अगली दफा के अच्छी लिए भी बात कुछ की, बातें बहुत रखते अच्छी हैं। बात की है। हाँ, अगली दफा के लिए भी कुछ बातें रखते हैं। तो मैंने ना मर जाना है, ना आपने कहीं दुनिया छोड़ के कहीं चले जाना है। अल्लाह पाक को जिंदगी दे, हिदायत से फोत हो, दुआ है। हाँ जी, हाँ जी। तो ऐसी बात है कि बाकी के सवाल फिर सही तसल्ली रखा करें और जुर्रत के साथ जो है ना, और लोगों के साथ हुस्न ज़न रखा करें, ठीक है। तो आप भी हमारे मुसलमान भाई हैं, हम भी आपके मुसलमान भाई हैं। ये सारे भाई नहीं है वाटर साहब, ये गलत फहमी अपने जहन से निकालते हैं। आप ये बात करके ना आपके खलीफा कहते हैं ये खबीस अकीदा है। और यार मेरी बात सुने, मिर्जा साहब सर, मैं कहता हूँ कि मिर्जा साहब एक काफिर अगर इंसान। इजाजत हो लेकिन मुझे इजाजत मैं देनी है, फिलहाल हनीफ ने कोई बात करनी है। अल्लाह ही अब आप अपने इनको आप को- बैठाएं, थोड़ी देर बैठाएं ना, मेरी भी तो बात करने देना। नहीं, जी, आप मैंने क्रिश्चियन और भी हैं बात भाई? की। नहीं, जी जी, मैं क्रिश्चियन हूँ सर, मैं ठोक वो जाके कहता हूँ, ठीक है ना। और जब ये कन्वर्ट करते हैं ना, शायद ये लोगों के सामने बताते नहीं कि कैसे करते हैं, मैं बताता हूँ। मैंने भाई अपने को भेजा था, मैंने कहा देख के तो ये क्या ड्रामा लगाते हैं, ठीक है ना। कि लोग कहते हैं कि ये लड़की देते हैं और पैसा देते हैं और कनाडा का वीज़ा देते हैं, और कैसे देते हैं, कब, किस तरीके से देते हैं, ठीक है ना। ये बोलते हैं कि सबसे पहले मसीह को गलत बोलो, मसीह के ख़िलाफ़ बोलो, ठीक है, ये चीज़ें। तो भाई तो वहाँ से लड़के तो बल्कि मेरे साथ आकर उसने झगड़ा किया, उसने कहा, मैंने कहा यार मैंने मालूमात करनी थी ये किस तरीके से कन्वर्ट कर रहे हैं, इनका तरीका तो देखना चाहिए, हर मज़हब को देखना चाहिए, ठीक है ना। तो मैंने इसलिए भेजा था। तो और इस तरीके से ये कन्वर्ट करते हैं। अली भाई ने बड़ी ये लड़की भी देंगे और पैसा भी देंगे बारी बात और करें, घर भी देंगे। बारी बात करें, ऐसे शोर में जाएंगे तो जी, कोई फायदा नहीं होगा। अली भाई आपकी बात कंप्लीट हो भाई मैं किसी से नहीं दे रहा, मैं ये फेस टू फेस की बात कर रहा हूँ, ठीक होगा, चलें ठीक है जी। ये आप मैं फेस टू फेस की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये ना को मैं बाइबल से ना किसी कुरान से कुछ के हदीस की नहीं मैं बात कर रहा हूँ। लो जी बिलाल भाई, कन्वर्ट का तरीका बता रहा हूँ कि कन्वर्ट किस तरीके से। वही होते हैं जो लालच में होंगे, गरीब मरे मुक्के अली लोग भाई, होते हैं ना, वो होते अली हैं। भाई, हम क्रिश्चियन हैं, हम मैं- ठोक बजा के कहते हैं क्रिश्चियन हैं। यार और हम लोग इनकार बिलाल कर भाई को सकते बात हैं कर लेने दे। मसा एक शिकारत आया और निसार न नहीं ऐसी कोई बात one नहीं second है आप- भाई। करें, मैं चुप कर रहा हूँ, म्यूट लो। यार सब चुप करें। वाटर साहब आप अभी जाना चाहते हैं या बैठेंगे अभी, ये बता दें। सर मैं इन्हीं के लिए तो बैठा हुआ था काफी देर। बहुत शुक्रिया आपका। तो बाकी की वाटर भाई बातें मेरा एक सवाल तो लेते जाएं प्लीज, एक सवाल ले जाए मेरा। उनका सवाल सर है फौरन गुजारिश। दस्ती जवाब लें आप। सवाल की मतलब लेके क्यों जाना है, अभी करें और खत्म करें बात को, आगे करें। ठीक है सर। मैं ना असल में डिफरेंट सोचता हूँ, और ये जो भाइयों ने बातें की अपनी जगह ठीक है, लेकिन मैं एक छोटी सी बात पूछूंगा। प्यारे भाई, बफर्ज मोहाल मैं ये मान लेता हूँ कि बफर्ज मोहाल, मेरे अल्फाज याद रखिएगा, सारे गवाह रहिएगा, कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का विसाल हो चुका। तारीख़ इस्लामिया में जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई एक मिसाल, नज़ीर, कोई कौल, कोई हदीस मुझे या कुछ भी मुझे ऐसा दिखा सकते हैं कि जिसमें ये मेंशन्ड हो कि कोई शख्स किसी की मिसल हो सकता है, उसकी रूह उसमें आ सकती है, या कुछ ऐसा मोजज़ा भी हुआ हो तो मेरे पास ज़रूर लाइएगा। है कोई इस तरह से? जी बड़ा और प्यारा एक सवाल छोटी किया, सी बात इसका इस जवाब पर, मैंने एक दे छोटी दिया सी हुआ है। जिरा कर दूं प्यारे भाई, एक मिनट, छोटी सी गुजारिश, मैं बड़ी माजरत चाहता हूं, ये सवाल का हिस्सा नहीं है, लेकिन एक चीज बता दो प्यारे भाई। जनरल बातें दुनिया की किसी भी बात पर हो सकती हैं। आप जुबानी कलामी सारी बातें करें, आपकी सारी बातें मैं सर मत्थे रखूंगा, लेकिन याद रखिएगा जब बात अकायद पर होती है ना, आइडियोलॉजी पर, तो फिर रिटन और मुसद्दका प्रूफ्स चलते हैं। वहां ये नहीं होता जी कि मैं ये मानता हूं, फलाने ने ये कहा था, उसने, वहां प्रूफ चलता है। जैसे अगर मैं कोई मिर्जा साहब पर बात करूंगा तो मुझ पर यह लाजिम है, क्योंकि मैं आपकी आइडियोलॉजी पर बात कर रहा हूं, तो हवाला दूं। तो आपने प्यारे भाई मुझे इसका बाहवाला करना है, गुजारिश कर रहा हूं ये। हवाले वाली गल कौन जो जामी साहब इतने हवाले किस चीज़ का हवाला? कि ये- तारीख़ इस्लामिया में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई एक हदीस, किसी का एक कौल, कोई एक मोजज़ा जिसमें कोई नबी, कोई वली, कोई पैगंबर, स्पेशली तो नबियों के लिए ये ना, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कोई सहाबी भी शामिल कर लें, आपको एक छूट भी दे रहा हूँ। जी, बड़ी तमसीली तौर पर किसी की रूह आई हो, किसी का कोई रिटर्न हुआ हो, वो मुझे जरा कोई हदीस या कुरान से जरा बता दें, जरा कहाँ वो है। हाँ जी, आप किसी नबी का कॉल ही दिखा दें।
जी जी बिल्कुल, अभी दिखाते हैं। बात दरअसल ये है कि आपको अपना ये वाला सवाल अच्छी तरह याद है जो आपने अभी मुझसे सर किया। मैं वल्लाह बा खुदा मैं कैमरा ऑन करके दिखाऊं, मैं लिख रहा हूं साथ साथ। हाँ, आपको ये सवाल याद है? आपने यही वाला सवाल, आप किस मुल्क में हैं? सर मैं इस वक्त तो यूएई में बैठा हूं, डिपेंड आप करता है मेरा UAE में बिजनेस बैठे मुझे हैं। कहाँ ले जाए। आपका वहां पे चर्च है कोई? सर मेरे हाँ इधर जी, अगली हाँ जी है यार, करामा चे भाई यार। अच्छा जी, हाँ, चलो जी, है। आपने यही वाला सवाल लेकर ना अपने पादरी साहब के पास पहले जाना है, ठीक है? मैं मुसलमान हूं भाईजान। ओह, आई एम वेरी सॉरी। आपने ये वाला जो अपना सवाल है ना जी, ये अभी अभी मैंने इसका नजफ अब्बास को जवाब दिया है, आप इनसे पूछ लें मैंने क्या जवाब दिया सर नजफ अब्बास मैं नहीं जानता, ये मुंह पे खड़ा है, कौन है भाई तू? इससे मैं कोई बहुत- बात नहीं हो सकती। उनकी ब्रॉड पे खड़ा होके कह रहा हूं कि कौन है वो, बात हो रही आपकी मेरी, मुझे आगे ना चलाएं। जी जी। मैंने अगर मैं आपसे ये कहूं जी जाओ मिर्जा साहब से जाके पूछ लो, आप मानेंगे? चलो आप मैं कहेंगे आपको भाई बात तूने की है, बात का सबूत दे। अच्छा जी, बिल्कुल मैं तो आपको बात दोबारा आपने इसका की जवाब देता है हूं। कि अभी अभी बात की आपने, मुझे वो हदीस का या किसी सहाबी का कौल, किसी नबी का, 3 चीजें आपको ऑफर करवा रहा हूं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बमा कुरान मजीद, किसी सहाबी का, चलें ये भी एक और छूट दे देता हूं साथ में ऐड ऑन, किसी नबी के सहाबी का और किसी नबी का कोई ऐसा अकीदा बता दें या कौल बता दें कि जिसमें उन्होंने कहा हो जी कि तमसीली तौर पर कोई बंदा मर जाए तो तमसीली तौर पर आ सकता है या उसकी रूह दूसरे में आ सकती है, अकायद इस्लामिया में या तारीख़ इस्लामिया में या तारीख़ अंबिया में कहीं से ला के दिखा दे मुझे। ये मैं बस हवाला भाईजान। जी जी, बात दरअसल ये है भाई, आप क्या नाम क्या है आपका? अब्दुल रहमान जामी मेरा नाम है जी, अब्दुल रहमान जामी भाई। तो आपने ये वाली बात की कि मिर्जा साहब के अंदर जो है वो हजरत ईसा की रूह आ गई। ना प्यारे भाई, मैंने नहीं की, मैंने नहीं की। मिर्जा वल्लाह साहब बा ने खुदा ये वाली- अल्लाह रसूल की इज्जत मिर्जा की साहब कसम ने मैंने ये नहीं बात की, ये अभी आपने की। कि मैं तो उनके ईमानदार अंदर नहीं हूं। अच्छा, फिर आपका सवाल यही है ना कि मिर्जा साहब ने लिखा है ये कहीं पे कि मेरे अंदर हजरत ईसा की रूह आ सर गई? आपने बात की है तमसीली तौर पर, मैं तो आपकी बात पर क्वेश्चन रेज कर रहा हूं। मिर्जा साहब तक तो अभी मैं गया ही नहीं हूं, अभी तो मैंने रूहानी खजाइन खोली ही नहीं है, अभी तो आपका खुतबात सवाल अहमदिया यही खोली ही तो नहीं है है, कि अभी तो हज़रत एक गलती का अजाला मैंने खोला ही नहीं है प्यारे भाई। आपने जो बात की है अभी तो आपकी बात पर प्यारे भाई मैं अर्ज कर रहा हूं अपने प्यारे भाई से हाथ जोड़कर कि आपने कहा जनाब ईसा अलैहिस्सलाम हमारा अकीदा है आपके बकौल कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का विसाल हो चुका। मैंने कहा जामी साहब वो ऐसा ही मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, जो सवाल आप कर रहे हैं वो वाटर साहब कह रहे हैं कि वो हकीकत नहीं है, जिसकी हकीकत नहीं। बंद रखे नजब भाई। ना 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 नजब भाई आप ओके, समझे ओके। नहीं, नजब भाई ना ना नजब भाई सीनियर है, उन्हें म्यूट ना करें, बड़ी माजरत, वो बड़े आदमी हैं। अस्तगफिरुल्लाह बड़ी अस्तगफिरुल्लाह, ना मेहरबानी ना है। आप तुसी करो गल अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा प्यारे भाई मैं न्यूट्रल होके, वल्लाह बा खुदा मैं इससे ज्यादा न्यूट्रल नहीं हो सकता कि सारे मुसलमान बैठे हैं, क्रिश्चियंस बैठे हैं और उनके अकीदे के खिलाफ बात कर रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं आपके साथ मिला हूं वाटर भाई, वल्लाह बा खुदा बफर्ज मुहाल में आपके साथ मिल गया। इस जगह हम एक कश्ती में सवार हो गए कि बफर्ज मुहाल जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का विसाल हो चुका। वेरी गुड, ये तो अपना झगड़ा ही खत्म हो गया। अब आगे एक बात आती है जो मुझे तंग कर रही है। मेरा प्यारा भाई मुझे ये कह रहा है, और आपने ये ब्रॉड भी चूंकि रिकॉर्डेड है और इस ब्रॉड की रिकॉर्डिंग देना मैं जिम्मेदारी लेता हूं कि जहां आपने ये बात किया वो ये आपका भाई, छोटा भाई आपका अब्दुल रहमान जामी जिम्मेदारी लेता है कि ब्रॉड के मालिक से मिन्नोअन पूरी ब्रॉड लेकर आपको रिकॉर्डिंग सेंड कर देगा। आपने प्यारे भाई अभी ये बात की है कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो तमसीली तौर पर आए हैं मिर्जा साहब बन के, ठीक है, या मिर्जा साहब तमसीली तौर पर उनमें आदात और खसाल उनकी हैं, और फिर आपने ये अल्फाज रूह वाले इस्तेमाल किए कि उनमें सरायत कर जाती है। चले मैं ये भी छोड़ देता हूं, मैं भाई को और ज्यादा छूट देता हूं। मैंने 4-5 चीजें कही हैं और वो एक ही जगह है। किसी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक किसी नबी का कोई सहाबी और खुद कोई नबी, इनके अकवाल में या कुरान मजीद इसमें से कहीं कोई सबूत मिलता है कि अल्लाह या उसके नबी या उन अंबिया के मुबारक साहबा ने ये कौल लिखा हो, किया हो, कहा हो कि जनाब एक शख्स अगर चला जाए, चाहे वो नबी हो या साहबी हो, वो तमसीली तौर पर आ सकता है,
یا کوئی ایسا تاریخ اسلامی میں یا تاریخ انبیاء میں ایسا کوئی ثبوت ملتا ہے کہ کوئی آیا ہو تو مجھے اس کا حوالہ پیارے بھائی دے دیں. یہ میرا سوال ہے. میرا سوال یہ نہیں ہے کہ جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے یا نہیں ہے. جو بات آپ نے کی ہے اس پر آپ کا پیرا دینا بنتا ہے. جی پیارے بھائی. جی میں نے کہاں پہ یہ کہا ہے کہ مرزا صاحب کے اندر روح آ گئی ہے؟ پیارے بھائی میں نے تو وہ بات آپ کو چھوڑ دی. میں نے کہا چلیں یہ بھی چھوڑ دیتے ہیں, لیکن یہ تمثیلی والا جو معاملہ ہے نا یہ تو سیٹ کریں. حالانکہ میں وعدہ کرتا ہوں, چلے یہ بھی میں وعدہ کرتا ہوں, یہ ریکارڈنگ بھی میں دینے کا حقدار ہوں اور میں بتاؤں گا. جی سوری, ان سے یہ پوچھ لیں کہ ان کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ مرزا صاحب میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی روح آ گئی تھی, یہ نہیں ہے ان کا عقیدہ؟ نہیں لمبا نہیں جانا نا پیارے بھائی, باتیں نا میس ہو جاتی ہیں. میں اصل میں نا میں سمجھے جانتے ہیں جو مناظر اسلام ہے نا ماشاءاللہ ان کا دماغ جاتا ہے بہت اوپر, وہ بہت اوپر تک چلے جاتے ہیں. اصل میں نا لیول دیکھا جاتا ہے. اب وہ بھائی اس چیز پر جب ابھی ایک چیز تو کلیئر ہو جائے کہ تمثیلی جو میرے بھائی نے بات کی اس کا حوالہ کہیں تاریخ اسلامی میں ملتا ہے, بات ختم. جی واٹر صاحب دسو جی واٹر صاحب. یار واٹر صاحب کے پاس نا باتیں کر کے اس وقت میرے پاس کوئی نہیں کریں واللہ باخدا اللہ رسول کی عزت کی قسم, میں نے تقریباً 1 گھنٹے سے زائد کم و بیش آپ کو سنا ہے اور میں آپ کی تائید کی ہے یہاں کھڑے ہو کر. کتنی بڑی بات ہے کہ براڈ کسی اور کی, انہوں نے مجھے بڑی مشکل سے اوپر لیا. ٹھیک ہے, میں مالک نہیں ہوں براڈ کا بھائی, وہ چاہیں تو مجھے اتار بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی میرے بھائی. اور بڑی بات ہے کہ آپ کے سامنے اتنی بڑی شخصیت جو جن کا نام یہاں براڈز پر چلتا ہے, نجف بھائی, میں نے آپ کے منہ پر کھڑے نہیں ایک بات ہے نا بھائی, آپ کو بہت سے لوگ جانتے ہیں, مجھے کون جانتا ہے بھائی, لیکن میں بڑا نیوٹرل ہو کے بات کر رہا ہوں کہ ہم ایک کشتی پر سوار ہو کے, اب اس کشتی کے آگے ایک سمت ہے. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں پیارے بھائی, یہ سمت جا کہاں رہی ہے؟ وہ سمت آپ مجھے بتا نہیں رہے, پھر آپ مجھے بتا رہے ہیں کہ میں گاڑی چلا تھک گیا. جامی صاحب ایک منٹ ذرا, واٹر بھائی آپ کا اس کا کوئی جواب ہے آپ کے پاس دینا چاہیں گے؟ نہیں یار, اس وقت میرے پاس اس کا یہی جواب ہے کہ ہم حضرت مسیح موعود کو تمثیلی طور پر ہی حضرت عیسیٰ کو جو غیر احمدی حضرات لیتے ہیں ان کا مشن, ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود تمثیلی طور پر حضرت عیسیٰ ہے. ان کے کام جو ہیں وہ بالکل حضرت عیسیٰ والے ہیں جو بتایا جاتا ہے, جو مسیح موعود کا مشن بتایا جاتا ہے, جیسے کسرے صلیب ہے. بات ٹھیک ہے آپ کی سر, یہ سوری مجھے بولنا پڑ رہا ہے. علی بھائی ایک منٹ, علی بھائی رک جائے یہ نا بات بڑی لمبی ہو رہی ہے. یہ تمثیل والی کوئی مثال پہلے انبیاء میں آپ کے پاس موجود ہے واٹر بھائی؟ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ایسا کوئی کام ہوا ہے؟ وہ صرف یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں. جی واٹر بھائی. جی سمپل سی, انبیاء نہیں صحابیوں میں بھی کسی نبی کے صحابی میں ہوا ہو تو وہ بھی میرے سامنے تاریخی طور پر ہے. واٹر بھائی جی چلو جی, جواب دینے سے انہیں 2-2.5 گھنٹے سے میں ایک سوال لے کے بیٹھا ہوں, مجھے بھی جواب چاہیے اس کا. جی واٹر بھائی دے دیں, جواب ہے نہیں یا تو پھر ٹھیک ہے. نہیں یار, میرے پاس تو اس وقت کوئی جواب نہیں ہے, مجھے تو آپ دیں اپنی اجازت. میں بہت اچھا سر, جیت گئے 2-2.5 گھنٹے سے ویٹ کر رہا ہوں. انہوں نے جب آئے, آپ بھی بیٹھے ہیں, بلال بھائی سارے بیٹھے ہیں, انون بھائی بھی, اور انہوں نے آتے یہ کلیم کیا تھا, سوال کیا تھا کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کو مسلمان کر گئے؟ تو مشن کی جب بات ہوئی تھی تو میرا ان سے یہ سوال ہے, کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن ساری دنیا کو مسلمان کرنا تھا؟ اور اگر کرنا تھا اور وہ نہیں کر کے گئے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ذمہ داری اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تھی وہ پوری نہیں ہوئی؟ اور مرزا صاحب کیا یہ مشن پھر پورا کر کے گئے کہ سارے کرسچنز کو مسلمان کر گئے؟ یہ میرا سوال ہے, بتائیے. بقول آپ کے, آپ نے سوال کیا تھا کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام دنیا کو مسلمان کر گئے جو ان کا مشن تھا؟ یہ آپ نے آتے ہی بات کی تھی, اگر سب کو یاد ہے تو. ٹھیک ہے, ٹھیک. جی جواب. جی نائٹ رائڈر بھائی, بات دراصل یہ ہے کہ یہ آپ کے سامنے یہ سوال دہرایا بھی جا چکا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد جو تھا, عامر صاحب کے ساتھ بات کرتے ہوئے میں نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دینا تھا, ساروں کو مسلمان کر دینا نہیں تھا. ٹھیک ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لے کر آج بھی مبلغین, جماعتوں کی جماعتیں غیر اس مسلم لوگوں کے پاس بھی جا رہی ہیں اور اپنی اصلاح بھی کر رہی ہیں, اور وہ مشن
क़यामत तक चलता रहेगा। तो आपका मकसद था कि जो अल्लाह ताला का दीन है वो इंसानों तक पहुंचा देना, तो आपने वो पहुंचा दिया, बखूबी पहुंचा दिया, लफ्ज़ ब लफ्ज़ पहुंचा दिया। कुरान शरीफ में उसकी गवाहियाँ मौजूद हैं। लेकिन बात ये है कि आगे हमारी ज़िम्मेदारी है कि वो सारी चीज़ आगे लोगों तक लेकर जाना और पहुंचाना, और हर किस्म की उनकी इमदाद करना ताकि वो इसको ज़्यादा से ज़्यादा और सही तौर पर समझ सकें। आप और मैं एक ही पेज पर हैं। चलें ठीक है, बिकॉज आपने आते ही ये सवाल किया था कि क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम दुनिया को मुसलमान कर गए। मैं ये इसकी क्लैरिफिकेशन चाहता जी, था। उन्होंने वो असल में सवाल किया था कि मिर्ज़ा साहब ने क्या कर दिया। मिर्ज़ा साहब ने तो मुसलमानों को डैमेज कर दिया, उन्होंने तो कुछ और किया ही नहीं नहीं। नहीं, वो बाद में आए थे। आपने आते ही ये सवाल किया था क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिशन पूरा कर गए, तमाम दुनिया को मुसलमान कर गए। अगर आप बोल रहे हैं तो मैं नहीं बोला, क्योंकि मैं 2 घंटे से यही सवाल नहीं, आप बैठा बिल्कुल हूं। सही बात कर रहे हैं, आप बड़े समझदार और लॉजिकल बंदे हैं। लेकिन मैं आपको ये वाली बात बताता हूँ कि आप अपना एक अहमदी दोस्त बनाएं, उसको हर पहलू से ऊपर से लेकर नीचे तक जो है ना उसको चेक करें, टेस्ट करें। इतनी कोई भी इजाज़त कभी नहीं देता, खुल कर टेस्ट करें, उसका नमाजों में पीछा करें, उसके साथ कैमरा लगा दें, बेशक उसके साथ वॉइस रिकॉर्डिंग लगा दें, आप उसको मुसलमान ही पाएंगे। तो ठीक आप है, लोगों की बातों पर भाई, एतबार ना करें, खुद अपनी आंख ये पर एतबार करें। आप भी 2-2.5 घंटे से हैं, बात बहुत लंबी हुई है, लेकिन शुरू में ही बात यह है कि जब अकीदा गलत है ना तो नमाजों का फायदा नहीं। हम तो मेन ये वाली बात जो है ना नाइट राइडर भाई, आपके मुंह से ये वाली बात अच्छी नहीं लगेगी। क्योंकि मुसैलमा कज़्ज़ाब के जो फॉलोअर्स थे ना, वो नमाज भी पढ़ते थे, वो कुरान बहुत अच्छा पढ़ते थे, मस्जिदें बनाते थे, मुनाफिकीन भी करते थे। अल्लाह ने फरमाया मैं यकूल वमिनल लज़ीना मैं यकूल आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। वो सारे काम करते थे, पर अल्लाह का फैसला है वो मोमिन नहीं थे। तो ये आपने जो बात की ना, ये बाद में आएगी नमाजों की, रोजे की। पहले आएगा अकीदा, पहले अकीदे पे बात करें, फिर आप पूछें नमाज रोजा क्या। अकीदे में आप मुसलमान हो जाएंगे तो आपकी नमाज रोजे अल्लाह कबूल करेगा, अकीदे में हम काफिर हो जाएंगे तो नहीं कबूल करेगा। तो सिंपल बड़ी बुनियाद अच्छी आपने बात कर दी है। तो अमाल मेरा नहीं एक है, आप अमाल पर नहीं है। एतराज, हाँ जी, मेरी आप पर एक बड़ा एतराज है कि क्या हजरत ईसा को आसमान पर जिंदा मानना, ये आप शिर्क को तकवीयत नहीं दे रहे और क्रिश्चियनिटी में तसलीस को तकवीयत नहीं दे चलें रहे। ठीक है, शिर्क की तारीफ कर दें। अल्लाह ताला के अलावा किसी और बंदे को इस मुकाम पर रखना, ये शिर्क की तारीफ है। जी, अच्छा, सिर्फ अल्लाह इबादत के लायक है, सिर्फ अल्लाह जो है वो मालिक है। ये फरिश्ते आसमानों पर होते हैं तो फिर वो तो ठीक आप है। भी मानते हैं, शिर्क में तो सारे बराबर हो गए। पहली वाटर भाई, पहली बात यह है कि शिर्क की ये तारीफ नहीं है। शिर्क की तारीफ यह है कि अल्लाह तबारक व ताला को, और ये किताबों में साबित है, मैं दे भी सकता हूँ, अल्लाह तबारक व ताला के अलावा किसी और को इलाह समझना, इबादत के लायक समझना और उसकी तमाम सिफात में बराबर समझना, ज़ाती सिफात समझना, ये समझ कर किसी पर अकीदा रखना कि वो भी इलाह है और उसकी इबादत करना, ये है शिर्क की तारीफ। इसमें कहीं भी नहीं है किसी को आसमान पर जिंदा मानना, ये शिर्क है। अगर आपके पास ऐसी तारीफ है किताबों से तो बहुत दे दीजिएगा। मैं इसकी डिटेल आपके साथ जिस वक्त होएगा ना वक्त, अब मैं दोबारा से उसमें नहीं जाना चाह रहा। अभी आपके सामने ट्रिनिटी का अकीदा जो है वो डिस्कस हो चुका हुआ है, और उसकी सपोर्ट जो है वो यही देते हैं कि देखें आपके मुसलमान भाई भी यही मानते हैं कि जीसस जो है वो आसमान पर वाटर भाई, क्या कोई नबी शिरक कर सकता है? कभी भी नहीं। इजाजत है मुझे थोड़ा सा, अगर आप एक लो भाई, जी, मुझे आप आज करें आप। जाने ने बड़ी आपसे इजाजत लूंगा कि अब मैं बहुत देर से आपके बात साथ बस और करनी है। मैं 1 मिनट से ज्यादा आपका वक्त नहीं लूंगा, 1 मिनट से ज्यादा आप चले जाइएगा, बेशक मसला नहीं। अगर नबी शिरक नहीं कर सकता तो मिर्जा साहब बकौल आपके 52 साल शिरक अजीम में मुब्तला रहे हैं, तो उनकी क्रेडिबिलिटी, आपको नहीं लगता कि उनकी क्रेडिबिलिटी जो है वो इससे डाउन होगी? कौन से शिरक अजीम में मुब्तला रहे हैं? ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पे चले गए, दोबारा आएंगे। वो एक राय अकीदे पर पैदा हुए थे। हजरत मूसा भी एक राय अकीदे पर भी पैदा हुए थे। जब उनको अल्लाह ताला ने तफहीम दे दी तो उन्होंने फिर अल्लाह ताला के नबी के तौर मूसा पर का काम कौन किया। सा, हजरत मूसा का कौन सा अकीदा था माज़अल्लाह जो? वाटर साहब, बात ये वाटर है, साहब, ये वाला पंक्चर जो है ना, ये वाला साहब, पंक्चर वाली बात ये वाली नहीं बात है। जो आप कर रहे हैं ना, बात पूरी आप कर इस लेने तरीके दो से किसी को भी नहीं, मेरी सुने ना, जी, जो आप ये वाली तवील पेश फरमा रहे हैं, इससे आप दुनिया में किसी एक बंदे को भी मुशरक साबित नहीं कर सकते। हिंदू जो बुद्धों यार, को आप पूजते हैं वो भी पिछले अपने सवाल के बाप ऊपर दादा के चले गए। अकीदे पे पैदा अभी होते हैं, अगला इसलिए सवाल भी पूजते हैं। पिछला सवाल
نہیں اگلا پچھلے سوال پہ نہیں نا میرا چلے گا. سوال- یہی ہے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ جی مرزا صاحب وہ باپ دادا کے عقیدے پہ پیدا ہوئے تھے اس لیے وہ شرک نہیں ہے, تو ہندو بھی باپ بات دادا کے یہ عقیدے ہے- پہ پیدا ہوتے ہیں, وہ ان کو مشرک کیوں کہتے ہیں آپ؟ 52 سال چلیں تک سوال وہ جب ختم کر 52 لیں تو سال پھر مجھے تک- بتا دیں, واٹر سوال بھائی ختم کر کے سن بتا لیں, دیں. واٹر بھائی سن لیں, میں صرف یہ نہیں کہہ رہا کہ پیدا ہوئے جوان ہوئے بوڑھے ہوئے, 52 سال کی عمر پہ ہی, ٹھیک ہے, اور کتاب بھی لکھی, 4 کتابیں لکھی, اور 4 کتابوں میں لکھا کہ میں اس میں جو نا اسلام کے 300 دلائل دوں گا, اور یہ جو ہے سب سے بڑا چنی کے کارنامہ ہے. سوال پہ رہیں, ایک سوال پہ رہیں آپ. وہ 52 سال ان کا ادھر رہا, ان کی زندگی ڈسکس کر رہا ہوں نا میرے بھائی. ہاں جی اب جواب لے لیں. پیدا ہوئے تھے, سن میں لیں, سمجھ گیا ہوں سوال آپ کا, جواب لے لیں. 52 سال تک وہ اسی عقیدے پر رہے ہیں. جواب لے لیں, سمجھ گیا ہوں سوال آپ کا کہ 52 سال مرزا صاحب کا عقیدہ رہا کہ حضرت عیسیٰ فوت ہو زندہ ہیں آسمان پر, اور 52 سال کے بعد انہوں نے اپنا عقیدہ بدل لیا. تو 52 سال تک وہ شرک عظیم میں مبتلا رہے ہیں نا. شرک عظیم میں مبتلا رہے ہیں یا کوئی اور عقیدہ رکھتے رہے ہیں؟ نہیں, صرف شرک عظیم میں مبتلا رہے ہیں. اچھا جی, چلو ٹھیک ہے. جب مرزا صاحب کو یہ والی بات سمجھ آ گئی تو کیا مرزا صاحب اور ان کی جماعت کا کوئی اور بندہ اس عقیدے میں شامل ہے؟ لیکن آپ نے ابھی تو کہا کہ نبی شرک نہیں کر سکتا. تو میری یہ بات سنیں بھائی کہ نبی کو پہلے دن سے جس دن وہ پیدا ہوتا ہے کوئی کتاب تو اس کے بستے میں رکھ کے بھیج نہیں دی جاتی دنیا میں, وہ بھی آہستہ آہستہ بتدریجی دین بھی تو نازل ہوتا ہے نا. رسول کریم پر کیا قرآن کریم ایک ہی دن میں آ گیا تھا کہ 23 سال لگ گئے تھے؟ ہاں ٹھیک ہے. ٹھیک ہو. نہیں تو آپ کہنا چاہتے ہیں کہ مرزا صاحب پر دین نازل ہوا تھا یا شرک عظیم 1400 سال پہلے طے ہو چکا تھا؟ یہ یا تو یہ مانے کہ شرک عظیم پہلے تھا نہیں. مرزا چلے صاحب بھائی, اس کو میں نے قرار دیا, بلال پھر حنیف بات کی بات سوال کا جواب دینا تھا, وہ میں نے دے دیا. کیا جواب میں نے آپ کو دے دیا کہ جب شرک عظیم مرزا اگر صاحب کو یہ تھا حقیقت کھل گئی تو انہوں نے اپنی قرآن جماعت کے کو رسول یہ کے ساتھ ہی والی طے حقیقت تھا. بتا دی. نہیں, لیکن پھر وہ نبی تو شرک کر ہی نہیں نہ سکتا. یہ دونوں چیزیں آپس میں ملی ہوئی ہیں. کوئی نبی شرک نہیں کر سکتا, اور مرزا صاحب اپنی کتاب میں حقیقت الزمیمہ حقیقت الوحی میں جو کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز شرک عظیم ہے, اس میں خود 52 سال تک مبتلا رہے ہیں. اب بعد میں وہ اس سے تائب ہو گئے, دیٹس another thing, لیکن نبی تو شرک کر ہی نہیں سکتا. اچھا چلو میں پہلے کی بات نہیں کرتا, لیکن نبی جو ہوتا ہے وہ کس عمر میں جا کے نبوت کا اسی دوران انہوں نے ملہم من اللہ ہو کر 4 کتابیں لکھ بھی دی, براہیم احمدیہ, پھر بھی انہوں نے پتہ لگا. اس کے بعد انہوں نے 1891 میں اپنا عقیدہ جو ہے اپنا دعویٰ کیا پہلا. بالکل میں نے آپ کو یہی بات بتا دی ہے کہ اصلاح بھی جو ہے نا, اور کوئی چیز انسان کے اوپر معرف کھلنا, یہ بھی ایک پروسیس ہے. یہ نہیں ہوتا کہ 40 سال کی عمر میں کسی نے نبوت کا اعلان کیا تو پورا کا پوری کتاب ہی اس کے ہاتھ میں آ گئی. نہیں, یہ بھی ایک آہستہ آہستہ کا پروسیس ہے. اسی طرح اسلام بھی 23 سال میں نازل ہوا ہے, کوئی ایک دن میں نازل نہیں ہو گیا ہوا. اسی طرح فہم بھی جو ہوتا ہے, آپ پہلی کلاس میں داخل ہوتے ہیں, 10ویں تک جاتے ہیں, MSc PhD آگے جاتے ہیں, ایک دن میں کچھ نہیں ہو جاتا. تو جب آپ پر حقیقت کھل جائے, اصل بات یہ ہوتی ہے کہ وہاں سے آپ نے اپنی زندگی کی اصلاح کرنی ہے. یعنی اس سے پہلے وہ اسی عقیدے پر رائج رہے ہیں 52 سال تک, یہ آپ مانتے ہیں؟ تو میں مان رہا ہوں اسی عقیدے پر رہے ہیں, عقیدہ سب میں رہا ہے. بلال بھائی ایک منٹ یار, تھوڑی سی بات کو کلوز کر کے دیں, ان کو جواب پورا کرنے دیں ان کو اپنا. واٹر بھائی بات مکمل کریں اپنی. جی بات مکمل ہو گئی. دیکھیں بات ایسا ہے نا کہ 52 سال ہو یا 10 سال ہو, بات یہ نہیں ہے. اگر تو یہ شرک عظیم ہے تو اس کی ڈیفینیشن 1400 سال پہلے ہو چکی ہے نا, کیونکہ دین تو 1400 سال پہلے مکمل ہوا ہے نا. مرزا صاحب پر تو مکمل ہوا نہیں. یہ بات ہوتا ہے نا, آپ اس بات کو مانتے ہیں نا, مرزا صاحب کے پر مکمل نہیں ہوا, دین پہلے مکمل ہو چکا ہے. شرک عظیم جو شرک ہے اس کی ڈیفینیشن پہلے طے ہو چکی ہے, جو نہیں شرک ہے وہ بھی طے ہو چکا ہے. اگر تو یہ شرک عظیم تھا تو مرزا صاحب اس میں مبتلا رہے ہیں, اس کی خبر موجود ہونے کہ اس کو شرک عظیم کہا جانے کے باوجود, ٹھیک ہے. اور اگر نہیں تھا تو پھر دوبارہ ہو نہیں سکتا کہ نیا حکم بن جاتا ہے یہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. 1122 صاحب ایک منٹ ذرا. وعلیکم السلام. یا تو یہ نیا حکم بن جاتا ہے, یہ نیا حکم. ڈسٹرب نہیں کرنا. اچھا ٹھیک ہے, میں سوال کا جواب دے دینا. نہیں کوئی سوال کا جواب نہیں, پہلے مائک بند رکھو. ایدا نہیں. یا تو ڈیفینیشن بنتی ہے کہ یہ حکم مرزا صاحب پر نازل ہوا ہے کہ یہ شرک عظیم ہے, پہلے نہیں تھا, پھر بات بنتی ہے. پہلے یہ شرک نہیں تھا, پھر مرزا صاحب کو صاحب شریعت مانے کہ ان کے اوپر شریعت نازل ہوئی, حکم نازل ہوا شریعت کا. سر ہم تو یہ کہتے ہی نہیں کہ مرزا صاحب کے اوپر شریعت نازل ہوئی ہے.
तो फिर ये हुक्म पहले का, इस पर मिर्जा साहब को मुशरक मानना पड़ता है 52 साल। हाँ ये है बात, ये देखे ना, ये दोनों चीजें मिली हुई हैं आपस में। तो वो सहाबा जो इस अकीदे पर बकौल मिर्जा साहब के फातिम मसीह के जाते मसीह के अकीदे वाटर साहब मैं जवाब दे दूं अगर तुसी जी जी बिल्कुल दे दें जी, दे दें। नहीं 1 सेकंड, आपके पास जवाब तो नहीं है वाटर भाई इसका कि है? जी मेरे पास बिल्कुल जवाब है और मैं जवाब दे भी चुका हूँ। उन्हें बाद में, क्योंकि अजीम भट्ट साहब उनसे पहले क्या बैठे हैं, तो आप बात मुकम्मल करें फिर उन्हें टाइम देंगे। जी जी मैं जवाब ये दे चुका हूँ कि पहले जो मुरवजा अकीदा था वो यही था, और जब उन पर कहां पे था कीदा? आप गलत बात कर। ओ भाई माइक बंद रखें आप। 1122 साहब ये वाटर साहब आप गलत बात कर रहे हैं, आपको ये गलत गाइड कर रहे हैं, गलत बात बता रहे हैं। ओ भाई आप नीचे जाएं यार, ये हर जगह पे ब्रॉड को हाईजैक करने वाला जो इनका काम है ना, मलक तलत की आईडी पर भी, यहाँ पर भी, ये बड़ा गलत बात है। उन्हें बात करने दें, आपको ज्यादा अहमदी है उनसे। जी आप करें बात, माजरत है, कोई बात। जी वाटर भाई। जी भाई मैंने अपनी बात कर दी है। जी क्या रिपीट कर दें, वो शोर में नहीं सुना। नहीं मैंने वही बात कर दी है, आपने जो उन्होंने कर दिया, उसके अलावा मैंने उसका बता दिया। आप थोड़ा रिपीट कर दें, मैंने नहीं सुना, दोबारा रिपीट कर देंगे। वो पहले जो आपको जवाब दिया बिलाल भाई वही जवाब है ना, कह रहे हैं कि जब अल्लाह बताता है तो बंदा इस्लाह कर लेता है, बस इतनी सी बात उन्होंने की है, यही जवाब पाकड़ बोका है। नहीं लेकिन अगर ठीक है इस्लाह होगी, मैं मानता हूँ, मैं ये नहीं कहता कि इस्लाह नहीं हुई, मैं कहता हूँ तो अभी तो उन्होंने कहा कि नबी शिरक नहीं कर सकता भाई, उसका जवाब नहीं है इनके पास। अच्छा ये उन्होंने फिर भी यही देना है, दे जो दिया उन्होंने। अच्छा मैं आगे आमर भाई की, इनकी वाटर साहब की, ज़िया रसूल भाई की, दीगर भाइयों की बात सुन रहा था कि ये मिर्जा साहब ने क्या किया। देखें मैं तो हूँ तारीख का स्टूडेंट, तारीख से मुझे शौक भी है। तारीख में जो क्रिश्चियन है ना, वो 4 लोगों का नाम उनमें मिलता है। 4 लोग हैं जिनकी उन पर हैबत आ रही है। सबसे पहले हज़रत उमर फारूक का, उसके बाद अमादुद्दीन जंगी, फिर नूरुद्दीन जंगी, फिर सलाहुद्दीन अयूबी। ये 4 नाम है जो मैदान जंग के शहसवारों में थे, इनका खौफ है। दूसरी तरफ मुनाज़िर इस्लाम है, जो आज के दौर में से 200 साल पहले, 100 साल पिछले किया ना, इनमें रहमतुल्लाह करानी। क्वेश्चन कर सकते हैं, आप इजाजत देंगे? सुने 1 मिनट सुने सिस्टर, आपको मौका देते हैं। रहमतुल्लाह करानी है, डॉक्टर अहमद दिदात हैं, जाकिर नाइक है, एक 2 और मुनाज़िर इस्लाम है जिन्होंने क्रिश्चियन के साथ मुनाज़रे किए, इनके नाम है। तारीख इनकी गवाह है, क्रिश्चियन की तारीख खुद गवाह है इनकी। आपको क्रिश्चियन की तारीख में कहीं भी मिर्जा साहब का जिक्र नहीं मिलेगा कि उन्होंने ईसाइयों के साथ कोई मामला किया या नहीं, कहीं भी नहीं मिलेगा। कहीं भी उनके अकीदों में कोई जिक्र नहीं मिलेगा। इसके साथ ही रहमतुल्लाह करानवी साहब का आप ये भी बता दें कि उन्होंने ये काम मिर्जा साहब से पहले का कर भी दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह भाई मैंने जो बात की है ना, मैंने मिर्जा साहब से पहले इसीलिए एक ही नाम बताया, और भी कई हैं साहबका तारीख में, कई मुनाज़र, कई तारीखें मौजूद हैं। बिलाल भाई आधा घंटा ऊपर हो गया, अब मुझे इजाजत है कि मैं चला जाऊं। आपको वाटर साहब आपसे एक क्वेश्चन मेरा भी है, एक क्वेश्चन मेरा साहब का जिक्र, इमाम भाई सिर्फ एक क्वेश्चन दे दें। वाटर भाई चले जाएंगे, मुझे एक क्वेश्चन इनसे कर लेने दें अगर आप मुझे इजाजत दे दें। अच्छा बहन जी, बात यूं है वाटर साहब आप कहते हैं सफात हैं, सफाती हैं ये मिर्जा साहब की तो पहली सिफ्त ही नहीं मिलती। ये 50 साल किसी अकीदे पे कायम थे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो पैदा होते ही अपना अकीदा भी लाए थे, अपनी किताब भी लाए थे। सूरह माइदा में जाके पढ़ लें, आयत नंबर 110 में। ईसा याद करें वो वक्त जब हमने आप पे, आपकी माँ पे एहसान किया कि आप अपनी माँ की गोद से फिल महदी किताब का इल्म देते थे, हिकमत का इल्म देते थे, अंजील का देते थे, तौरात का इल्म देते थे। और फिर आप बाइज़्न अल्लाह उस उम्र में ही, उस छोटी उम्र से अल्लाह ताला ने आपको इज़्न दिया। आप मिट्टी से परिंदे बना के उड़ाते थे, अंधों को आंखें देते थे, आप बीमारों को शफा देते थे। इनमें से कौन सी सिफ्त आपके मिर्जा साहब में थी? पहली सिफ्त में तो वो फेल हो गए कि 50 साल तो वो किसी अकीदे पे कायम रहे, जिसमें बाद में वो मुर्तद हो गए और खुद को उन्होंने नबी बना लिया। पर ईसा तो पैदा होते ही अपना अकीदा और अपनी किताब खुद लेकर आए थे। उनकी तो उन्हें मेहदी कहा ही इसलिए जाता है कि माँ की गोद से कुरान में पहली बार मेहदी जो कहा गया है वो हजरत ईसा को किया गया है, और उसका जो इमाम आएगा ना उसका इल्म इससे ज्यादा होगा। इसलिए इमाम मेहदी जिन्होंने आना है वो आपके मिर्जा साहिब जैसे नौजुबिल्ला नहीं होंगे, ठीक है ना? क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कितनी इल्म अल्लाह बता रहा है सूरह माइदा में। किताब एक अलग इल्म है, हिकमत एक अलग इल्म है, अंजील एक किताब है, तौरात दूसरी किताब है।
اور پھر ان کے موجزوں کی ڈیٹیل اللہ نے ساتھ دی. آپ بتائیں اس میں سے کون سی صفت ہے جو آپ کے مرزا صاحب میں تھی؟ جی باجی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ مسلم ہیں کہ کرسچن؟ میں نے آپ سے پوچھا ہے, آپ مجھ سے نہ بھی پوچھیں, پہلے میری بات کا جواب دیں. کراس کوشچننگ جو ہے یہ جواب نہیں ہوتا. جی وہ باجی بات دراصل یہ ہے کہ میں صرف اور صرف آپ سے ایک ہی کوشچن پوچھ رہا ہوں, آپ مسلم ہیں کہ کرسچن ہیں؟ میں نے آپ کو کہا, کیونکہ میں آپ کے علم کا اندازہ لگا چکی ہوں, اسے یہ چھوڑیں کہ آپ کو میرے نام سے نہیں پتا چل رہا, تو اس لیے آپ مجھے اب جواب دیں اپنے مرزا صاحب میں کون سی ایسی صفت پائی ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صفت میں. جی میں بڑا فرق آ گیا میرا خیال ہے. لوگ اسے ان کی زندگی اور موت پہ تو بات کرنے کی جرت ہی نہیں ہونی چاہیے حضرت عیسیٰ پہ. پہلے تو اس صفت کو لیں کہ یہ 50 سال ٹھوکریں کھاتے رہے ایک عقیدے میں. ابھی بھی اس دن مسرور کہہ رہا تھا کہ آپ کا چوتھا خلیفہ کہ ہم بریلوی جو ہے عقیدہ فرقہ اسے فالو کرتے ہیں, اگر ہمارا کوئی خاصا قسم کا اعتراض نہ ہو, کبھی وہ اہل حدیث میں چلے جاتے ہیں, کبھی وہ بریلویوں میں چلے جاتے ہیں, یعنی کہ ان کا آج بھی کوئی اپنا ایمان نہیں ہے, ڈاما ڈول, تو ہم ان پہ اعتراض نہیں کرتے اور اس کو لے لیتے ہیں. تو یہ کسی نبی کی صفت نہیں ہوتی. آپ مجھے اس پہ جواب دیں کون سی صفت ہے جو حضرت عیسیٰ سے ریزمبلنس رکھتی ہے. جی باجی میں نے آپ سے کہا کہ آپ ہمیں تو ہر عقیدے میں پھینک رہی ہیں, ہر ناکامی میں پھینک رہی ہیں. میں آپ کو کلپ لگا دیتی ہوں یہاں. اتنا بتا دیں کہ آپ مسلم ہیں کہ کرسچن ہیں. میں نے کہا آپ کی عقل ہونی چاہیے کہ میرا نام سامنے ہے. سوری میں دیکھ نہیں رہا تھا. ہاشمی کبھی ہاشمی کرسچوں میں نہیں ہوتے, ہاشمی ذات رسول کا قبیلہ ہے. ون سیکنڈ. ہیلو شہزاد صاحب, کنٹرول رکھیں ذرا. خواتین کی عزت اور احترام جو ہے نا وہ ہمیں کرنا چاہیے ہر حال میں. جو بھی ہم مسلمان ہیں, ہماری بہن ہے. ہاں جی گفتگو کو باقی آپ گفتگو کو تھوڑا سا نرم رکھیں, ریکویسٹ ہے آپ سے. جی واٹر بھائی آپ کریں. جی سوال ریپیٹ کر دیجیے گا. میں نے ریپیٹ کیا آپ کو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کہتے ہیں ہمارا قرآن پہ عقیدہ ہے, تو آپ جا کے اس میں دیکھیں آیت نمبر 110 میں سورہ مائدہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام وہ وقت یاد کریں جب ہم نے آپ کی ماں پہ احسان کیا اور آپ پہ کیا, جب آپ ماں کی گود سے فی المہدی کتاب کا علم, حکمت کا علم, انجیل کا علم اور توریت کا علم دیتے تھے لوگوں کو, اور باذن اللہ مٹی سے پرندے بنا کے باذن اللہ اس میں روح پھونکتے تھے, باذن اللہ آپ اندھوں کو آنکھیں دیتے تھے, باذن اللہ آپ بیماروں کو شفا دیتے تھے. آپ کے یہ مرزا صاحب میں کون سی ایسی صفت, یہ صفات عیسیٰ علیہ السلام ہیں؟ واٹر صاحب میں بات کر جی پلیز, آپ نے بات کرنی ہے آپ کر لیں. جی ٹھیک ہے. آپ بھی تھوڑا ون سیکنڈ, لیکن اس سے بیچارے کو 2 گھنٹوں سے بٹھایا ہوا ہے, 3 گھنٹوں سے. واٹر صاحب آپ فری ہیں, اگر آپ جانا چاہیں تو آپ کو کوئی روک نہیں ہے. بڑا مہربانی, بہت بہت شکریہ. نہیں یہ میرا واٹر صاحب سے جواب تو دے جائے نا, ہاں نہ میں کچھ بھی جو بھی. جی باجی میں آپ کا سوال کا جواب اس طرح سے دے رہا ہوں کہ بات یہ ہے کہ آپ نے شاید پہلے بھی یہ ڈسکشن ساری سنی ہے. ساروں سے پہلی بات یہ ہے کہ میں کوئی مربی یا بہت بڑا کوئی عالم نہیں ہوں. مجھ سے یہ لوگ ریفرنس مانگتے ہیں تو میرے پاس چند ریفرنس ہیں جو میں بتا دیتا ہوں بطور عام انسان کے. حضرت عیسیٰ کے متعلق آپ سورۃ مائدہ پہ کی بات کر رہی ہیں, 170ویں آیت ہے جس سے حضرت عیسیٰ کی جو ہے نا وفات ثابت ہے. قرآن میں نے وفات پہ بات نہیں کی, میں نے صفات پہ بات کی. آپ لوگوں میں عادت ہے آپ جواب کی بجائے سوال کرتے ہیں اور ٹن کرتے ہیں, جو آپ کو لٹل نالج ہے, جہاں آپ پھنسے ہوئے ہیں حیات و وفات پہ آپ اس سے آگے نہیں. صفات آپ کہتے ہیں کہ صفاتی عیسیٰ ہیں, میں نے آپ سے پوچھا مجھے صفت بتائیں, ایک بتا دیں 4 نہیں. میں نے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی 7 صفات ایک سانس میں پڑھی ہیں. جی حضرت عیسیٰ کی صفات میں سے یہ صفت بھی ہے نا کہ وہ واٹر بھائی اس کام سے آپ رک بھی جائیں, آپ سے 100 سوال کر لیں, 100 سوالوں کے جواب میں آپ کا ایک ہی یونیورسل جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے. نہیں جی اگلے کا سوال سنا کریں, اس کے مطابق جواب دیا کریں. یہ رٹایا ہوا ہے نا, ایکچولی رٹن سے یہ باہر نہیں آتے. جی اگر آپ باہر آ جائیں گے, آپ حضرت عیسیٰ کو آسمان پہ زندہ ماننا چھوڑ دیں گے
तो हम भी अपने इस सवाल से बाहर आ जाएंगे। भाई मैंने फिर आप गलत जा रहे हैं। कम टू द पॉइंट। आप मुझे क्या सफाती कहते हैं, या उन्हें सफाती कहना छोड़ दें, या उनकी सिफ्त बताएं कौन सी सिफ्त दोनों में मिलती है। अगर आप मुझे बताएं ना कि हजरत ईसा की कौन सी सिफ्त रसूल में भी पाई जाती है तो मैं बता सकती हूँ, क्योंकि मैं रसूल पे ईमान रखती हूँ। जी जी, लेकिन बिल्कुल, आप पे मेरा सवाल है, आप कहते हैं सफाती नबी है, जी साहब मैं सफाती बता ईसा सकता है, हूँ। सफाती जी साहब मैं बात कर नहीं। सकता हूँ पहले आपसे थोड़ी देर। पहले मेरे भाई मैंने वाटर को किया था, पहले उन्हें बता दें फिर आप जरूर बताइएगा वो शहजाद भाई। बड़ी पहले देर वाटर। बैठे रहे हैं, कुछ उन्हें भी रिफ्रेशमेंट आप का उनकी मौका दें। हमदर्दी ना करें। नहीं, उन्होंने कोई एक टांग पे खड़ा नहीं किया हुआ, बिलाल ने उन्हें, कोई ऐसा मसला नहीं। 100 काम उन्हें करने नाम का होते हैं, वो गला घर में है अपने, ठीक है। और आप उन्हें बचाएं ना, आप उनके वकील हैं, आई अंडरस्टैंड, लेकिन उन्हें जवाब देने दें। आपको लग रहा है, आपको पता नहीं वो क्या जवाब देंगे। चलें व्हाट्सएप जो करें भी फिर वो आप। देंगे शुरू मुझे बिस्मिल्लाह सिर्फ करते हैं फिर। आजाद भाई, आपको पता नहीं अगर क्या आपने लगा है। बात करनी है तो अपनी बारी पे करें, अगर आपको ज्यादा मसला है तो आप साहब, वो आपसे एक किसी ने नहीं बात घंटे से कराया इजाजत ले रहे मेरे हैं। मैंने भाई। इसलिए बात की है, मैंने और नहीं आप कोई- छोड़ दें, आपको वाटर साहब का, उनको अपना ज्यादा ख्याल है अपना। जी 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 बिलाल भाई, मेरे ज़हन में इस वक्त कोई जवाब नहीं आ रहा, तो ओके, मैं इंशाल्लाह ठीक है। अगर आप जाना रेफरेंस चाहते हैं लेके तो आप चले आपके जाएं। पास फॉरवर्ड जी, कर आज के बाद वाटर भाई एक प्रॉमिस करके जाएं, आज के बाद सफाती नबी कम से कम आप नहीं कहेंगे, बाकी कादियानियों को समझाएंगे कि आपने जाके मसरूर से कहना अपने खलीफा से, और हमें सफातें तो बताओ, सफाती सफाती कहते हो, जब हमसे सिर्फ तो पूछते हैं तो हम कहते हैं हमारे पास जवाब नहीं है। नहीं बाजी, मैंने आपसे बिल्कुल भी कोई वादा नहीं करना। मैंने बिल्कुल भी हजरत मिर्जा मसरूर अहमद को कुछ भी जाकर नहीं कहना, क्योंकि मेरे ख्याल में आप लोगों का अकीदा बहुत गलत है। आप हजरत ईसा को आसमान पर जिंदा मानते हैं, जो कि शिर्क है और ईसाइयत की तायीद है। मैंने कहा जिसके पास दलील ना हो ना, तो वो शिर्क का फतवा देता है, ये आपकी आदत है, कुरान ये शरीफ से पुरानी बड़ी आदत है, कोई दलील ऐसी क्या बात है नहीं। जी? कुरान शरीफ खोल लें, सूरत मायदा मैंने कुरान से 117। दलील दी, मैंने कुरान की सूरत मेरे भाई पढ़ी, और तो आप मैं- जवाब में पढ़ते तो तब था ना, क्योंकि मिर्जा कादियानी का कोई जी, कुरान से ताल्लुक होता। जी, अच्छा चलिए जी। छोड़े उसे। मैंने भी आपकी मिर्जा 117 कादियानी है साहब सूरत मायदा की दी है, और आपके सामने आपकी वेबसाइट कुरान.com है। एक मिनट, आप उधर से नहीं अगर सफात दे सकते तो आप रूहानी खजाइन और सीरतुल महदी से दे दें। रूहानी खजाइन में मिर्जा साहब कहते हैं कि कुरान मनसूख हो चुका है, इसलिए बिल्कुल अब भी नहीं अल्लाह ने कहते। मुझे भेजा है। जब कुरान जी इन्ना लिल्लाहि सब किसने कहा कुरान मंसूख है? झूठ ना जी, बोलें। मिर्जा साहब का इकरार है रूहानी खजाइन 65 में। बंदे सुन रहे नहीं कहते, हैं। बिल्कुल बिलाल भी हनीफ ऐसी साहब, बात आप भी नहीं है। सुन रहे हैं, रिकॉर्डिंग करें और बताएं कि कहाँ लिखा है। ये हवाला चाहिए हमें अब। मैं रूहानी नहीं, हवाला खजाइन भी का दें। आपको पेज दे दूंगी, आप फिक्र ना करें। उस पे लानत जो किसी पे ब्लेमिंग गेम करे, चाहे मुर्तद भी हो, उस पे लानत। अगर एक मिनट मेरे बिल्कुल भाई, ऐसा नहीं, वरना हम कुरान पाक की तफसीर क्यों करते? एक मिनट मेरे भाई, हम कुरान एक पाक मिनट, रोज अगर क्यों कोई पढ़ते? मुर्तद अगर भी मंसूख हो, हो गया है, हम एक क्यों मिनट पढ़ते मेरे कुरान भाई, पाक? वो हम बात क्यों मैं तफसीर भाईजान, करते? हम क्यों तर्जुमे करते हैं 100-100? भाईजान मैं आपको बता देता हूँ, भाईजान मैं आपको बता मुर्तद देता हूँ, हो, मिर्जा गैर साहब ने मुस्लिम कहा हो। कि कुरान दोबारा मुझ पे नाज़िल हुआ है। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। ये मिर्जा साहब ने कहा। चाहिए हवाला तो बिल्कुल नहीं है। मैं दे उसका दूंगा। मतलब ये है कि मतलब उन्होंने क्या, फहम आप दिया है पंजाबी कुरान के शरीफ लफ्ज का का। भी मतलब निकालोगे यार? देखिए, थोड़ी सी ना मतलब में थोड़ी सी शर्म कर लिया करें। आप अपने मिर्जा कादियानी ने ये भी कहा, जो मेरी किताबों को 3 बार ना पढ़े, आपने लगता है एक बार भी नहीं पढ़ी, वो कादियानी नहीं है। तो आप तो कादियानी नहीं है, क्योंकि आपने एक बार भी नहीं पढ़ी हुई। आपकी बस बातों से ठीक है, अंदाजा फिर है। आप मेरे हम से उसे क्या नहीं सवाल मानते। पूछ रही हैं? मैं तो कादियानी हूँ ही नहीं, मैं तो मुसलमान हूँ। आप मेरे से क्या सवाल पूछ रही हैं? कौन कहता है आप मुसलमान हैं? आप तो मुसलमान भी नहीं, आपको कुरान नहीं आता। क्या क्यों बात नहीं करती आता हैं आप? मुझे? क्यों नहीं आता ना, मुझे मैंने कुरान? आपसे कुरान से जवाब दिया, आपने तब भी मुझे जवाब मैंने दिया। आपको मैंने कुरान की आयत बता दी, सूरत मायदा और की आयत मेरे नंबर भाई, आप 117। सफाती एक मिनट, आप कहते हैं मैं कादियानी नहीं हूँ, पर आप कहते हैं वो सफाती ईसा है। क्या आपको यहाँ ढोंग रचा रहे? इतने लोगों का कीमती वक्त आप जाया करें, कभी इधर करवट लेते हैं, कभी उधर करवट लेते बाजी, हैं। मैं आपको कोई पकड़ के तो बैठा हुआ नहीं हूँ। आप खुद आई हैं, आपने जाना है, आप चली जाए। मैं तो खुद अपनी जाने की ज़बान इजाजत को आप मांग रहा हूँ। लगाम दें। मैं होस्ट के साथ बैठी हूँ, पकड़ के बैठो, आप पकड़ के बैठे अपनी वालदा को, अपनी बहन को। मैं समझ आपसे आइए, मैं माफी खातून चाहता हूँ, मेरे साथ लेकिन खातून मैं के आपसे दायरे ये में बात कहता हूँ, करें। मैं तो खुद जाना चाह रहा हूँ। मैंने तो कोई ऐसा मैंने दावा ये नहीं कहा किया कि ना, मैं लोगों का आपने वक्त लफ्ज़ों जाया को करने रोक आया हुआ। आप मिर्जा कादियानी बद कलाम इंसान के जब मानने वाले हैं, आप में भी मोहतरमा ये जुबान दराजी दुरुस्त नहीं है। ये क्राउड प्लीजिंग का सारा नहीं, उन्होंने मामला लफ्ज है। गलत मेरे भाई बोला है, वो देखिए उन्होंने क्या बोला है लफ्ज। जी साहब, ये सारी क्राउड प्लीजिंग के मामले हैं आपके। शहजाद भाई और अजीम भट्ट साहब हमारी बहन आई हैं, तो अस्सलाम वालेकुम बाजी सबसे पहले। और ये शहजाद भाई और ये ख़त्म नबूवत भाई, ये दोनों अहमदी हैं।
और ये साकिब भाई ने रिसेंटली अभी अहमदियत छोड़ी है माशाल्लाह विद फैमिली, तो आप कन्वर्सेशन कंटिन्यू कर सकते हैं, आप इन दोनों से सवाल कर सकते हैं। नीचे भी एक दो भाई हैं, मैं उनको भी ऊपर लेता हूँ। जज़ाकल्लाह। साकिब भाई, अच्छा आप मानते हैं ना कि मिर्जा कादियानी ने कहा है कि कुरान मंसूख ये हो चुका? आपने अभी सूरह माइदा की आयत बयान की है ना, तो ये जरा ये भी सुन लें। अल्लाह सूरह माइदा की तरफ मेरी बात सुन लें। आप कुरान की नहीं सुन लें, आपने कुरान मजीद की तरफ जाना ही नहीं है। वालेकुम बिलाल भाई, एक छोटी सी बात। नहीं मैं दे देती हूँ, आप मुझे क्या देंगे, मैं आपको देती हूँ। हाँ जी बिलाल भाई साहब खामोश रहें, मेरी बात सुने। सब आप बड़े हैं मुझसे, बारी बारी बात करें, ऐसे तो कोई किसी की समझ नहीं हमें आ रही, हम सुनने बैठे ना आपको। कि उन्हें भी कहे ना कि म्यूट लगाएं उतनी देर जब तक बात से मुखातिब होंगे। बट साहब बैठे हैं नीचे, मेरे लिए ज्यादा वो यानी ना मोहतरम है कि वो कोई लफ्ज नहीं बोले तब से। बाजी आपने जो सवाल करना ना, ये अजीम भट्ट साहब है, ये मोस्टली ये डिबेट या बातें ये ज्यादा सीनियर है, आप इनसे बाजी सवाल कर लें और थोड़ा सा नरमी जरा रखें, वो कह रहे थोड़ा सा लह जाए आपका। जी बाजी बिलाल भाई, एक तो मैं सारों से सलाम करूंगा, मैं इजाज़त लूंगा, और दूसरी बात रही कि नासिख और मनसूख के अकीदे के खिलाफ मिर्ज़ा साहब ने ही कदम उठाया है। बाकी अब आपसे इजाज़त। सर देखें, बात भला क्या है, कुरान कहता है कि उस बात की पैरवी तब तक मत करो जब तक तुम्हारे पास उसके लिए उसके मुताबिक। बिलाल भाई, नासिख मनसूख का अकीदा कुरान ने दिया है। अल्लाह ताला फरमाता है कि हम जब भी कोई आयत मनसूख कर देते हैं या भुला देते हैं, उससे बेहतर ले आते हैं। ये कुरान ने अकीदा दिया है। इसको अगर मिर्जा साहब ने रद्द किया है तो ये कुरान के खिलाफ काम किया उन्होंने। भट्ट साहब अस्सलाम वालेकुम। भट्ट साहब कैसे हैं आप? बिलाल हनीफ साहब, मेरा एक सवाल है, मेरा भी सवाल ले लेना भाई। अभी आपका सवाल नहीं लेना मैंने ना, मुझे भट्ट साहब से बात करनी है। भट्ट साहब कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्लाह का, वालेकुम सलाम। माजरत आपको इतना इंतजार करवाया है। भट्ट साहब अगर आप बहन का सवाल का जवाब देना चाहें तो वो कर लें सवाल आपसे। नहीं, मैं दरअसल नाइट राजा साहब जो ऊपर हैं उनकी बात का जवाब देने आया था। वो कह रहे थे कि अगर अकीदा दुरुस्त नहीं है तो फिर नमाज़ में किसी काम की नहीं, तो मैं उनसे बात करना चाह रहा था। अगर इजाज़त मिल जाए तो कर लो, नहीं तो फिर बता दें आप। चलें ठीक है, लेकिन आप दोनों के पास ना अगर आप थोड़ा सा क्रॉस क्वेश्चनिंग वगैरह भी करना चाहते हैं तो आपके पास ना 10 मिनट का टाइम है। 10 मिनट में आप दोनों ने अपनी बात मुकम्मल करनी, फिर बाकी भाइयों को बात करने देंगे। ठीक है, ठीक हो गया। नायटर, हाँ जी नायटर साहब, देखें सच वो होता है जो सर चढ़ के बोले। आप इस बात को तस्लीम कर चुके हैं कि ख़ातमुन नबीय्यीन जो हम ये मुराद लेते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलंद मुकाम के लिहाज से आखिरी नबी हैं। आपने माना है कि इसमें और आप में और हम में कोई इख्तलाफ नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़माने के लिहाज से आखिरी नबी हैं, उनकी शरीयत क़यामत तक चलेगी। आपने इस बात को तस्लीम किया हुआ है कि इसमें और हम में और आप में इख्तलाफ नहीं। तो लिहाजा तीसरा पहलू जो आप निकालते हैं कि नंबरों के लिहाज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, वहाँ पे मैं आपको दावा देता हूँ, मैंने आपको बार बार दी है कि नंबरों के लिहाज से आखिरी होना ना ही कभी किसी इल्हामी किताब ने या गैर इल्हामी किताब ने बाइस फ़ख्र या बामानी बताया। तो आप हमसे झगड़ते हैं इस मामले में जिसकी कोई वक़्त है ही नहीं, ना किसी इल्हामी किताब ने बयान किया। मैंने आपसे कहा है कि बार बार आप किसी अहले अदब के पास, अहले ज़ुबान के पास चला जाएं, वो भी यही कहेगा जो मैं कह रहा हूँ कि नंबरों के लिहाज से आखिरी होना बेमानी है। और ख़ातमुन नबीय्यीन वाले आयत से ये मतलब नहीं निकलता। अगर ये निकालेंगे तो तौहीन होगी नबी के वसल्लम की। आपने कभी नहीं कहा कि जी ठीक है मैं आपके साथ चलता हूँ, या हम कोई प्रोफेसर इंग्लिश ज़ुबान का ढूंढ लेते हैं या हम कोई जर्मन ज़ुबान का ढूंढ लेते हैं, उसको ईमेल भेज देते हैं। तो लिहाजा सच वो है जो सर चढ़ के बोले। तो इस अकीदे की जो आप बता रहे हैं, फिर मैंने कुरान से भी आपको कहा कि अल्लाह ताला फरमाता है कि यूसुफ की वफ़ात के बाद तुम ये समझ बैठे कि अल्लाह ताला और कोई रसूल नहीं भेजेगा, अल्लाह ताला उसको गुमराही करार दे रहा है। तो एक अकीदा जिसकी वैल्यू ही कोई नहीं आपने रखना है, रखें। अकल के ख़िलाफ़, कुरान के ख़िलाफ़, हदीस के ख़िलाफ़। और फिर एक और बात मैं कुरान में बताता हूँ, अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसका पलड़ा भारी होगा उसको कोई खौफ की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा पलड़ा ख़ातमुन नबीय्यीन के हवाले से आपके साथ भारी ही है, यानी कि दो जो पहलू हैं उनमें और हमें इख्तलाफ नहीं है, एक में इख्तलाफ है। तो आप ये कहते हैं कि भारी पलड़ा हमने नहीं लेना, हमारे लिए अहम है हल्का पलड़ा, यानी कि जो हमारी नज़र में इख्तलाफ है कोई नहीं। बात खत्म होगी बात। तो खुदा ताला उसको कह रहे कि भारी पलड़ा जो उसको खौफ नहीं, तो हमें तो कोई खौफ की जरूरत नहीं है। हल्का पलड़ा आपके लिए अहम होगा, खुदा ताला कहता है कोई अहम नहीं है। शुक्रिया यार ये
بٹ صاحب یہ آپ میرے خیال سے ہاں جی اس کے بعد وہ ایک ہی بات پکڑی ہوئی ہے آپ کو میں تقریباً 1 منٹ بٹ صاحب دیکھیں نا وہ جواب تقریباً 5-6 مہینوں سے سن رہا ہوں آپ نے ایک ہی بات، اس کے علاوہ آپ کو کوئی بات نہیں آتی؟ ہاں جی وہ نہیں وہ جو انہوں نے بات کی تھی تو آپ مجھے آج جواب دے کے جائیں اس بات کا. آپ بار بار جگہ جگہ جا کے کہتے ہیں 1 منٹ جی، آپ کہتے ہیں جگہ جگہ جا کے جی نمبروں کے لحاظ سے آخری ہونے میں کوئی فضیلت نہیں ہے، نمبروں کے لحاظ سے آخری ہونے میں کوئی فضیلت نہیں ہے، جگہ جگہ آپ کو بس ایک ہی بات آتی ہے. یہ مجھے بتائیں یہ 1 منٹ جی رحیل صاحب بھی دے لیتے ہیں جواب، 1 منٹ رک جائیں. یہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ابھی کہہ رہے تھے جی کسی آپ مفسر کے پاس چلے جائیں، کسی اسکالر کے پاس چلے جائیں، وہ بھی آپ کو یہی کہے گا. یہ سارے آپ نے اپنے باتیں گھڑی ہوئی ہیں. میں آپ کو ایک اسکالر بتاتا ہوں جو آپ کے خلاف بات کرتا ہے. یہ سنیں اسکالر کی بات، آپ سے بھی میں کروں گا. میں آپ کو اسکالر کی بات بتاتا ہوں. 1 منٹ جی اسکالر کی تو سن لینا، اس کو کہیں کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، غلط بیانی کی ہے، یہ اس کو پتہ نہیں. میرا یہ وعدہ میں آپ سے بات کر کے جاؤں گا آج، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں. جی نائٹ عارف صاحب آپ سے سن لیں میری بات سنیں، وہی بات کریں گے نائٹ. لیکن جب ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس آپ یہ غلط بات کریں، میرے پاس پروف ہے، تو انہیں اپنا پروف پیش کر لینے دیں. اگر آپ کے پاس سچی نکلی تو جب ایک بات کا بنیاد ہی غلط نکلی تو اس کو آگے چلانے کا فائدہ کیا ہے مجھے بتائیں. تو انہیں اپنا ضیاء بھائی آپ کریں، پیش کریں آپ. ہاں جی دیکھیں میں نائٹ عارف صاحب نے سوال اٹھایا تھا، ان کا میں نے جواب دیا ہے. ان سے بھی میں بات والا نہیں تھا، بہرحال آپ ضیاء بھائی آپ کریں پیش. نہیں یہ آپ کا مسئلہ، بات جو اتنی آپ کریں گے نا اس بات کا کوئی فائدہ ہی نہیں رہ جائے گا جب آپ کی بات سرے سے پہلے پوائنٹ سے غلط ہے. یہ سن لیں آپ اس اسکالر کو غلط بات کی ہے اس نے، وہ کہہ دیں مجھے غلط آپ کہہ دیجیے گا میں اس سے اتفاق نہیں رکھتا، تو آپ پھر اس کے بعد اس پہ بحث کر لیجیے گا، ٹھیک ہے جی. یہ سنیں جی، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور اس تقابل سلسلہ سے یہ بھی بخوبی معلوم ہو جاتا ہے کہ آخری سلسلہ کا آخری موعود کس شان کا ہوگا، کیونکہ یہ قاعدہ کی بات ہے. سنیں ذرا، یہ قاعدہ کی بات ہے کہ آخر آنے والا عظیم الشان ہوتا ہے. اور یہی وجہ تھی کہ اللہ تعالی، یہی وجہ تھی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ٹھہرے. یہ اسکالر کہہ رہا ہے جی کہ آخری آنے والا عظیم الشان ہوتا ہے، آپ کہتے ہیں جی آخری ہونے میں کوئی فضیلت ہی نہیں ہے. جی بات ختم ہو گئی آپ کی. ہاں جی میں نے ہاں جی میں نے آپ کی بات کا جواب اپنی جو میں نے بات رکھی تھی اس میں دے دیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے لحاظ سے آخری نبی ہیں. ان کی شریعت قیامت تھا کہہ رہا، اور اس میں ان کی جو ہے تعظیم ہے، ان کا بلند مقام ہے. تو زمانے کے لحاظ سے آخری ہونا اور بات ہے، نمبروں کے لحاظ سے آخری ہونا اور بات ہے. مرزا صاحب نے بھی اپنے آپ کو زمانے کے لحاظ سے آخری نبی کہا ہے اور بار بار کہا ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ذلی نبوت ہے وہ قیامت تک جاری رہے گی، اور سورہ فاتحہ سے بھی انہوں نے دلائل دی ہے. تو وہی جو مرزا صاحب نے کہا ہے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح زمانے کے لحاظ سے آخری نبی مانتے ہیں، اور مرزا صاحب کو بھی. تو یہ کوئی اختلاف نہیں ہے ان دونوں باتوں میں. بات یہ ہے کہ اگر نائٹ رائڈر صاحب جواب دینا چاہیں میں ان سے بات کرنا چاہوں گا. زمانے کی بات نہیں ہو رہی، جہاں زمانے کی بات ہی نہیں ہے، زمانے کی بات نہیں ہے، نہ زمانے کا سوال ہے. سب سے آخر جو ہوتا ہے وہ نمبروں کے حساب سے ہوتا ہے یا زمانے کے حساب سے ہوگا؟ جی میں آپ کو اور طرح بھی جواب سب سے آخری کون ہوگا؟ ہاں جی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سب سے آخر پہ آئے مصر سلسلے میں، ٹھیک ہو گیا، لیکن نبی پھر بھی آ گیا. تو وہاں پہ زمانے کی بات ہے، زمانہ جو تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے وہ زمانہ ختم ہو گیا. وہ جس سلسلے کے آخری ہیں اس میں نہیں آیا. بات کرنے دیں، آپ اپنی باری میں بولیں. یہ دھوکہ نہ دیں آپ لوگوں کو، آپ اپنی باری میں بولیں گے. ہاں یہ دھوکہ نہ دیں، جس سلسلے کے آخری ان کو کہا گیا اس سلسلے میں نہیں آئے ان کے بعد کوئی. میں چلا جاؤں گا کہ میں نہیں کرتا ہوتا. ہاں جی حضرت عیسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس سلسلے کے آخری نبی تھے. ان کا زمانہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے تک رہا، اس کے بعد ختم ہو گیا. آخری نبی ہونے نے کسی نئے نبی کو آنے کو نہیں روکا زمانے کے لحاظ سے. تو اس لیے جب مرزا صاحب زمانے کے لحاظ سے آخری نبی ہیں، مطلب یہ نہیں کہ اب کوئی نبی نہیں آ سکتا، وہ خود کہہ رہے کہ انبیاء آئیں گے. تو اگر انبیاء آئیں گے تو اپنے آپ کو نمبروں کے لحاظ سے آخری نبی کے طور پہ پیش نہیں کر رہے. وہ آپ کی سمجھ ہے، نہ ہم ایسے سمجھتے ہیں، نہ ہمارے خلفاء نے ہمیں سمجھایا، نہ ان کی کتابوں سے یہ نتیجہ نکلتا ہے.
जो समझाया ना उनकी किताबों से ये निकलता है। ये बात होगी आपकी कंप्लीट। एक आपने यहाँ पे मैंने उस वक्त भी आपको रोका है, आप क्यों लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं? आपने कहा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मौसवी सिलसिले के आखिरी हैं, उनको मुतलकन आखिरी नहीं उनको कहा गया। अगर मुतलकन आखिरी कहा जाता फिर आप ये सवाल करते। जिस सिलसिले का आखिरी उनको कहा गया उस सिलसिले में उनके बाद कोई नहीं आया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके बारे में मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादरी जिनको सिलसिला मुहम्मदिया कहता है और ख़ुद को कहता है कि सिलसिला मुहम्मदिया का मैं आखिरी हूँ, तो मिर्ज़ा साहब तो आखिरी, जैसे ईसा अलैहिस्सलाम सिलसिला मूसविया के आखिरी हैं, उनके बाद सिलसिला मूसविया में कोई नहीं आया, इसी तरह सिलसिला मुहम्मदिया में मिर्ज़ा साहब कहते हैं मैं आखिरी हूँ, मेरे बाद कोई नहीं आ सकता। अब समझ आइए बात। या तो आप ये कहें कि अब सिलसिला सुन ले, या आप ये कहें कि सिलसिला मुहम्मदिया अब खत्म हो चुका है, अब एक नया सिलसिला चला है, ये क्लेम कर दिया। शहबाज साहब एक मिनट मैं जवाब देता हूँ आपकी इजाजत से क्या नाम है ज़िया भाई, आपकी इजाजत से मैं सिर्फ दो बात करना चाहता हूँ। हाँ जी, मैं इनका जवाब दे दूं फिर आप बात करें। मैं जवाब दे दूं। साहब आपने जो सारे सवाल किए ना, मेरी बारहा आपसे बात हो चुकी है इस मौजू पर, मैंने आपको सारे दलाल दिए और यही बात जो लास्ट की थी आपने भी की थी और मैंने यही जवाब जो ज़िया भाई ने दिया है मैंने आपको समझाया था कि मूसवी सिलसिले खत्म कर दिया मिर्जा साहब ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आखिरी खुलफा कहकर, अब नया सिलसिला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुरू हुआ और मिर्जा साहब ने कहा उस सिलसिले का मैं आखिरी हूँ। तो ये जवाबात मैं आपको दे चुका हूँ, लेकिन मेरा सवाल ये था कि अकीदा पहले है, कुरान में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले या अल्लाह तबारक व तआला ने नमाजें नाजिल नहीं की, अमाल अहकामात नाजिल नहीं किए, पहले अकीदा आया कि अकीदा ठीक करो फिर नमाज। तो वो जो वाटर साहब का सवाल वो था ना कि जो नमाजें पढ़ते हैं क्या हम रोजे रखते हैं, आप हमें मुसलमान क्यों नहीं मानते, या किसी एक कादियानी के साथ आप जिंदगी गुजारें, देखें वो ये सारे अमाल करता है, उसके ऊपर मैंने ये सवाल किया था कि अकीदा पहले है और अमाल बाद में है, तो पहले अकीदा देखा जाएगा, अमाल की बाद में बात की जाएगी। और ज़िया भाई ने आपको सारे जवाब दिए, ये मेरी आपकी डिस्कशन बहुत दफा हो चुकी है, तो इसलिए मेरे ख्याल वो रेपिटेशन ही होगी। जज़ाकल्लाह। अच्छा ज़िया भाई के ज़िम्मन मैं एक हवाला पढ़ देता हूँ जो ज़िया भाई बात कर रहे थे ना, मैं उसको यार अब देखें, अब दो बंदों ने बात कर दी, मुझे बात करने दें। हवाला ना पढ़े, इनसे मैंने आगे भी सवाल करना है। आपकी नाइट राइडर भाई इस पे बात हो चुकी है, इसको छोड़ देते हैं। ये जो बात अभी कर रहे हैं जमाने के लिहाज से, मेरा आपसे ये सवाल है खत्म नबूवत यूनिवर्सिटी साहब कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमाने के लिहाज से आखिरी नबी हैं? जी अब उम्मीद है आप मुझे टोकेंगे नहीं, पहले 2-3 बंदे बात कर चुके हैं। दोबारा ज़माने के लिहाज से आखिरी होना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नबी के आने को नहीं रोकता यहूद के लिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सवाल नहीं, ये सवाल नहीं, ना टोके, जब टोकना फिर मैं चला जाऊंगा। नहीं, आपकी सवाल ये नहीं है। नहीं, सवाल है ये कि उनके जमाने के लिहाज से, टाइम ही ज़ाया करना कर ले। हाँ जी, उनके मूसी शरीयत का आखिरी नबी होने का मतलब ये नहीं है कि और कोई नबी नहीं आ सकता, वो आ गया और उनके लिए भी आया, ठीक है। तो इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि उनकी शरीयत उसका मतलब है मूसवी सिलसिले में नहीं आ सकता। हाँ, आप ये पॉइंट क्यों मैं मान रहा हूं कि उस सिलसिले में नहीं आया, लेकिन उनके लिए नबी फिर भी आ गया। ये मेरी दलील है कि नबी के आने को उस सिलसिले ने नहीं रोका, ये मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अब ज़माना जो है वो क़यामत तक है, इसीलिए इस क़यामत से बाहर कोई नबी नहीं आएगा। तो सिलसिला क़यामत तक होने का मतलब ये नहीं है कि नबी नहीं आ सकता। जिस तरह मूसी सिलसिला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक चला तो उसमें फिर भी अंबिया आते रहे, तो ज़माने का लंबा हो जाना या क़यामत तक हो जाना किसी नबी के आने को नहीं रोकता। ये है मेरी दलील। तो मिर्ज़ा साहब ने जब लिखा है तो वो अपनी वजाहत भी खुद ही करेंगे। जब उन्होंने वजाहत कर दी कि अंबिया आ सकते हैं, ज़िल्ल नबूवत का जो है सिलसिला क़यामत तक जारी है, सूरह फातिहा से उन्होंने दलाइल दे दिए, सूरह जुमा से उन्होंने दलील दे दी, फिर सूरह निसा 69 से दलाइल दे दिए कि नबूवत जारी है। तो जब वो अपनी वजाहत कर रहे हैं फिर ये कहे कि मिर्ज़ा साहब ने तो कहा कि मैं नंबरों गलत है, ये उन्होंने कभी नहीं कहा। ठीक है, ये है जवाब। एक मैं छोटी सी चीज़ कहूँगा, माजरत नाइट भाई। और अच्छा जी भट्ट साहब, ये मुझे बता दें एक बात
میں نے جو سوال پوچھا تھا اس کا جواب پھر نہیں آپ نے دیا. میں نے پہلے اس لیے روکا تھا کہ آپ ٹائم ضائع کریں گے بلا وجہ. سوال میرا یہ تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ جو آپ کہتے ہیں قیامت تک ہے, کیا زمانے کے لحاظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ان کو مانتے ہیں آپ, یا زمانے کے لحاظ سے بھی نہیں مانتے؟ بٹ صاحب میں کچھ کہہ سکتا ہوں پلیز اس بارے میں؟ ایک منٹ. ہاں جی, میں صرف ایک جواب دے دوں. انون بھائی کو بات کرنا چاہتے ہیں, انہیں بات کر لینے دی جائے پلیز. جی انون بھائی. بٹ صاحب شہزاد بھائی آپ لوگ ہماری براڈ پہ آتے رہتے ہیں, آپ کی میری بات ہوتی رہتی ہے, ہم سب کی بات ہوتی رہتی ہے. مجھے جی سسٹر کی بات بہت اچھی لگی ہے, وہ جو بات کر رہی تھی نا, جو انہوں نے واٹر صاحب سے کوشچن کیے تھے, میرے خیال میں ایز اے گیسٹ وہ بہت کم آتی ہیں. میں نے فرسٹ ٹائم دیکھا ان کو ہماری براڈ پہ, تو میرے خیال میں ہمیں ان کو ایڈریس کرنا چاہیے. اگر بٹ صاحب اور شہزاد خرم بھائی ان کو ایڈریس کر دیں. باقی بٹ صاحب آپ ہماری براڈ پہ آتے رہتے ہیں, اس بات پہ پھر بات ہو جائے گی. کیا خیال ہے اس بارے میں؟ یہ کہ نیا ٹاپک ہو جائے گا, کیونکہ نا بھائی کی بھی بات ٹھیک ہے, نائٹ رائڈر بھائی کی بھی بات ٹھیک ہے, اس بات پہ نا بہت بات ہو چکی ہے اور ریپیٹڈلی نیچے کمنٹس بھی آ رہے ہیں کہ ہم لوگ بور ہو رہے ہیں. تو زی سسٹر نے ماشاءاللہ بڑا اچھا سوال رکھا ہے, تو میں آئی تھنک مائک اوور ٹو یو. ہاں بالکل, ان کی بات سوال ہو جائے, پھر اگر بعد میں یہ کرنا چاہے بات تو کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں. ان کی پہلے ایڈریس کر دیں, پھر آپ لوگ کنٹینیو کر لیجیے گا. بس جی سسٹر معذرت ہے, آپ کریں بات. جی سسٹر مائک. جی اچھا, ایسا ہے کہ میں تو سسٹر سے بات نہیں کروں گا کیونکہ ان کا لہجہ میرے لحاظ سے ٹھیک نہیں ہے. اگر یہ کرنا چاہتے ہیں دوسرے دوست کریں, میں جاتا ہوں. ان کا لہجہ بالکل قرآن کے مطابق ہے. بولنے کا سٹائل ایسا میں نے انہیں سنا ہوا ہے. میں ان کی بٹ صاحب چلے گئے ہیں, ان کا نا بولنے کا سٹائل ایسا. بٹ صاحب اوپر آئیں واپس, ان کا بولنے کا نہیں ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. قرآن بھی کہتا ہے جب نامحرم سے بات کرو تو تھوڑی سی آواز میں سختی ہونی چاہیے. تو ایسی کوئی بات نہیں, انہوں نے کوئی غلط نہیں کیا. بالکل اچھا العزیزہ صاحب, میرا اس جو ابھی آپ نے بہرحال انون صاحب نے ریفر کیا ہے پھر دوبارہ اس طرف, تو میرا ایک آیت میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں قرآن کریم کی. اگر آپ پلیز اس کا ریفرنس کھول لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ سورہ المائدہ کی 1:8 آیت ہے, یہ آپ کی 1:7 ہوگی, ٹھیک ہے. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس کا ترجمہ پڑھ دیتا ہوں آپ کو بھی. یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا کہ یقیناً اللہ ہی مسیح ابن مریم ہے. تو کہہ دے کہ کون ہے جو اللہ کے مقابل پر کچھ بھی اختیار رکھتا ہے. اگر وہ فیصلہ کرے کہ مسیح ابن مریم کو اور اس کی ماں کو اور جو کچھ زمین میں ہے سب کو نابود کر دے, اور آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ ہی کی ہے اور اس کی بھی جو ان دونوں کے درمیان ہے. وہ جو چاہے پیدا کرتا ہے, اور اللہ ہر چیز پر جسے وہ چاہے دائمی قدرت رکھتا ہے. اب اس میں اللہ تعالیٰ صاف فرما رہا ہے کہ وہ پیدا کرتا ہے. خلق کے یہ الفاظ ہیں اس آیت میں کہ خدا پیدا کرتا ہے, کوئی زیرو پیدا نہیں کر سکتا کوئی بھی چیز. تو جو یہ چیزیں بتائی گئی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پیدا کی ہیں, وہ ہرگز آپ نے پیدا نہیں کی. وہ ایک طویل طلب باتیں ہیں, مگر وہ ان کو ظاہری پہ لیتے ہیں, تو پھر اپنی مرضی ہے, جو چاہیں کریں. ایک منٹ, ایک سوال کر سکتے ہو؟ بن صاحب نے کہا وہ حضرت عیسیٰ نے پیدا نہیں, تو اس کا مطلب ہے نعوذ باللہ قرآن غلط کہہ رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے باذن. جا کے پڑھیں سورہ مائدہ کی 110 آیت. بالکل, اس میں جو لکھا ہے اس کی ہرگز میں نے یہ نہیں ہے کہ ظاہری یہ جو پرندے اڑتے پھرتے ہیں ہوا میں وہ پیدا کیے ہیں. اس سے مراد اپنے مبلغین, اپنے دین کی تبلیغ کے لیے جو لوگ ہیں ان کو تیار کیا, ان کو پیدا کیا ہے, وہ مراد ہے وہاں پر. آپ ایک مجھے بتائیں, آپ مخلوق ہیں, اللہ خالق ہے. خالق کی بات کا مطلب آپ بہتر نکالیں گے مخلوق ہو کے, کہ خالق اپنی کتاب کا مطلب بہتر دے گا؟ قرآن کریم کو اگر آپ پورا پڑھیں تو اس میں بار بار یہ ذکر ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی ایک مکھی کا پر بھی پیدا نہیں کر سکتا. آپ کہتی ہیں کہ مٹی سے پورا کا پورا پرندہ بنا دیں. میں نے کہا آپ کو عقل میں بات آتی ہے کسی ہونا چاہیے باذن اللہ. اگر یہ اعجاز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حاصل تھا تو یہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے زیادہ ہونا چاہیے تھا, تو کیوں نہیں ہوا؟ اللہ کی مرضی جس کو جو دے, اللہ کی جو مرضی جس کو جو. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق آپ کی غیرت زیادہ ہونی چاہیے. اچھا ابھی آپ نے ایک بات کی, نہیں آپ نے گمراہ کرنے کی کوشش کی. مجھے بتائیں حضرت خضر کا علم زیادہ تھا, حضرت موسیٰ کا علم زیادہ تھا؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کریم جو بھی کہتا ہے حضرت خضر علیہ السلام, دیکھ لیے بھائیو آپ نے ان کا طرز عمل دیکھیں. 100 سال, اب مجھے پتا آپ کے قائد 100 سال تک وہ فوت ہو گئے, پھر وہ زندہ ہو گئے.
یہ ساری ایک باتیں ہیں جو حضرت خضر اور ہیں بھائی، کیا ہو گیا ہے؟ حضرت خضر اور ہیں، حضرت عزیر اور ہیں، اب عجیب بات کر رہے ہیں۔ نہیں، میں نے تو حضرت خضر کا قائز بندے نے قرآن پڑھا ہی نہیں ہوا۔ حضرت خضر کا علم حضرت موسیٰ سے زیادہ تھا۔ سورہ کہف میں جا کے دیکھیں، جو 4 کوسچن تھے اور جن کا حضرت موسیٰ کو نہیں پتا تھا، حضرت خیسیٰ کو جواب پتا تھا۔ تو یہ ان کے علم میں تھا، اللہ تعالیٰ نے انہیں علم سیکھنے کے لیے خضر کے پاس بھیجا تھا۔ اور یہ میں نے آپ سے ایک سادہ سی بات کی ہے، اگر یہ ساری چیزیں آپ سادہ بات نہ کریں، آپ قرآن کا مطلب غلط نہ تو کریں۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ساری چیزیں کرنی چاہیے تھی۔ آپ ان کے بارے میں اس لیے نہیں بتا سکتے، میری بات سنیں، آپ کیوں نہیں بتا سکتے ان کے بارے میں؟ وہ اس لیے نہیں بتا سکتے کہ بلال میں بھی جواب دیتی ہوں، یہ غیر علمی بندہ ہے، اس کے پاس یہ ٹھیک ہے شہزاد صاحب، آپ نا پھر میرا خیال ہے آپ بریک ہی لگا لیں، اچھی بات ہے جی باجی۔ 1 منٹ شہزاد صاحب کی شسر آپ کی اجازت سے میں پوچھ سکتا ہوں ان سے کہ یہ کس قانون کے تحت یہاں جو تخلیق کا لفظ آیا ہے قرآن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے، کس قانون کے تحت یہ اس کا لفظی معنی نہیں لے رہے، میٹافوریکل لے رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یخلق ما یشاء، وہ جو چاہے پیدا کرتا ہے، کوئی اور پیدا نہیں کر سکتا۔ آپ کہتے ہیں کہ کوئی اور بھی ہیں جو اللہ کے اذن سے علیہ السلام کے لیے جہاں استعمال ہوئے اس کا پوچھ رہا ہوں شہزاد صاحب، وہاں کس قرینے سے، کس دلیل کی بنا پر آپ وہاں تخلیق کا معنی میٹافوریکل لے رہے ہیں، یہ بتائیے، یا مرضی سے قرآن کی تعویل کر رہے ہیں، یہ بتائیے۔ جی شہزاد صاحب جواب دیں۔ میرا خیال ہے ان کے پاس جواب نہیں ہے یا ان کا مائک بند ہے، کوئی معاملہ ہے۔ دیکھیں یہ زیادتی ہے۔ دیکھیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ سورہ المائدہ میں فرماتا ہے، جو آیات انہوں نے ذکر کی ہیں 110 اور اس سے جو آگے آیات چلتی ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 111 سے، جب اللہ نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم اپنے اوپر میری نعمت کو یاد کر، اور اپنی والدہ پر جب میں نے روح القدس سے تیری تائید کی، تو لوگوں سے پنگوڑے میں اور ادھیڑ عمر میں بھی باتیں کرتا تھا، اور وہ وقت بھی یاد کر جب میں نے تجھے کتاب سکھائی اور حکمت بھی اور تورات بھی اور انجیل بھی، اور جب تو میرے اذن سے مٹی سے پرندوں کی صورت کی طرح پیدا کرتا تھا، پھر تو ان میں پھونکتا تھا تو وہ میرے حکم سے پرندے ہو جاتے تھے، اور تو پیدائشی اندھوں اور برس والوں کو میرے حکم سے اچھا کرتا تھا، اور جب تو میرے اذن سے مردوں کو نکالتا تھا، اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے، شہزاد صاحب کس کے حکم سے؟ اللہ کے حکم سے۔ اب میری بات سنیں، کیوں ہم طویل کرتے ہیں؟ اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے روکے رکھا، جب تو ان کے پاس روشن نشانات لے کر آیا، تو ان میں سے جنہوں نے کفر کیا کہا یہ یقیناً ایک کھلے کھلے جادو کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ وہ کون سی بنی اسرائیل تھی جس نے یہ ساری علامات دیکھی اور پھر کہا کہ نہیں ہم نہیں مانتے؟ کوئی انسان یہ تصور کر سکتا ہے؟ آپ لوگوں کو سوال کا جواب دینا آتا ہے یا نہیں آتا؟ اللہ فرما رہا ہے اچھی طرح سے آتا ہے۔ اب یہاں پر جو پرندے ہیں اور جو اندھے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي۔ آپ کو کس نے حق دیا یہاں تخلقو کا مطلب آپ میٹافوریکل لیں؟ یہ سوال ہے، پلیز آپ لوگ سوالوں کا جواب دیا کریں، ادھر ادھر مت جایا کریں۔ یہ سوال ہے، آپ نے اس کا معنی میٹافوریکل لیا ہے، اس آیت میں کیا کرینہ ہے یا حدیث میں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا یہاں تخلق سے مراد کرینہ تخلیق نہیں لینی، اور بِإِذْنِ سے مراد اللہ کا اذن ہے موجود، اللہ اگر کسی کو اذن دے دے وہ پیدا نہیں کر سکتا۔ او بھائی میرے اس سے آگے مردے بھی تو لکھا ہوا ہے نا، وہ بھی پھر مان لیں کہ مردے بھی زندہ کیا کرتے تھے، میرے اذن سے مردوں کو نکالتا تھا۔ کہاں اب مردوں کو نکالنا ہے؟ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو نہیں نکالا۔ آپ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جو فخر حاصل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ صفت کیوں نہیں دی اور یہ صفت کیوں دی ہے، اللہ سے سوال ہے آپ کا؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ میں کہتا ہوں کسی نبی نے بھی نہیں زندہ کیے مردے، کسی نبی نے مردے زندہ نہیں کیے، کسی نبی نے پرندے پیدا نہیں کیے، یہ صرف ایک میٹافوریکلی الفاظ ہیں جو ان کو آپ زبان میں لے رہے ہیں۔ اگر یہ سچ مان لیں
اگر یہ ان سچ لوگوں مان کا نا لیں یہ تو اپنا ماننا من پڑے گا گڑت تو آپ کے پاس جواب نہیں ہے. قرآن کی من گڑت تفصیل تشریح، کیونکہ مرزا غلام قادری سے کچھ نہیں نا ہوا، تو یہ تمام انبیاء کے منکر ہے. مجھے شہزاد صاحب ایک بات موسیٰ علیہ السلام نے کون سے مردے زندہ کیے تھے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں ابھی، ایک بات بتائیں کہ یہ انسان جب مرتا ہے، ایک شہزاد صاحب ایک منٹ نائٹریڈر بھائی، انسان جب فوت ہوتا ہے اس کی روح کون قبض کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. اللہ کرتا ہے یا فرشتے کرتے ہیں؟ ہاں جی شہزاد صاحب مائک کھولو. اللہ روح قبض کرتا ہے یا فرشتے کرتے ہیں؟ کیا بھائی شرک نہ کرو. ویری گڈ. صحیح ہو گیا. السلام علیکم شاہ صاحب، کیسے ہیں آپ؟ مائک پھٹو. جی علیزیزہ صاحب فرمائیں. جی جی یہ انسانوں کی روح اللہ قبض کرنے آتا ہے، اللہ قبض کرتا ہے یا فرشتے قبض کرتے ہیں؟ میرا آپ سے سوال یہی ہے کہ اللہ قبض کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ نہیں، فرشتے کرتے ہیں. ضیاء صاحب آپ بتائیں آپ کا کیا صاحب عقیدہ ہے؟ اپنے عقائد پہلے درست کر لیں. میری گل سننا چھوٹی آپ بتائیں نا، اب آپ اپنا بھی عقیدہ بتائیں، پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ بھئی کون کرتے ہیں، فرشتے کرتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کرتے ہیں؟ بتائیں. روح قبض فرشتے کرتے ہیں آپ یا جو اللہ؟ پرندے پیدا کروانا چاہ رہے ہیں، جی جو شاہ مردے صاحب. پیدا کروانا چاہ رہے ہیں، وہ ہو نہیں سکتے. شہزاد صاحب اس کا لفظی نہیں، شہزاد میں صاحب یہ جو شہزاد صاحب جو آپ کی ہماری طرف سے 49 ہے، آپ کی طرف سے 50 آل عمران کی، مسئلہ ابھی 2 منٹوں میں حل ہو جائے گا. اس کا لفظی ترجمہ کریں گے یا میں کر دوں آپ کو؟ سید صاحب آپ نے بات کو کہیں کا کہیں ہی لے جانا ہے. نہیں، کہیں کا کہیں نہیں لے آپ جانا. کہاں سے بول رہے ہیں؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ زی صاحبہ سے میں نے ایک مثال میری کے سامنے رکھ نہیں دی نہیں، ہے. ابھی آپ نے تو اللہ قرآن تعالیٰ فضل کرے تو سب کچھ سمجھ آ جائے دیکھیں گا. قرآن کا، دیکھیں میری سنیں سورہ آل عمران 49 وَرَسُولًا إِلَىٰ بَنِي اسرائیل، اور رسول ہوگا طرف بنی اسرائیل کے. اب سن، اس کا مجھے جواب دینا آپ نے، ایسے آپ لمبی ایسے کریں گے. سید صاحب اس سے اگلی آیت میں میری تو اب پڑھ اگلے لینا. چلتے ہیں 2 منٹ ٹھہرے. یہ 112 پڑھیں ذرا، ابھی رکے 112 ذرا، 113 پڑھیں، پھر آپ اور کو ساری رکے سمجھ ذرا آئے گی نا. کہ اللہ تعالیٰ فرماتا. میری بات سن لیں ذرا. یار رکے نا، 1 منٹ رکے نا آپ. آیت کا اب وہ ترجمہ اتنی دیر سے اب ایک خاموش رکے نا آپ. انی قد جئتکم، کم کی زمین، کم سے کون مراد ہیں بتائیے مجھے. نہیں پتا تو میں بتاتا ہوں، آپ بتائیں. انی قد جئتکم، کم کون ہے؟ بولیے ذرا. اعزاز صاحب پتا ہے تو بتا دیں، نہیں پتا تو میں بتاتا ہوں. میں تو سید صاحب آپ سے صاف سی بات کروں گا کہ آپ لے کے جاتے ہیں کم گرامر میں کی کدھر نہیں لے جا رہا. ٹھیک ہے؟ کم سے نہیں پتا، میری بات سنیے یار. ہاں جی. کم کا نہیں پتا، میں بتاتا ہوں، سنیے کہ قد جئتکم، پہلے ہم نے فیصلہ کرنا کم کون ہے. اچھا، بھی آیت من ربکم، یہ دوسری دفعہ پھر کم آیا. ربکم کون ہے؟ انی اخلق لکم، یہ تیسری دفعہ کم آ گیا اسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 49. آپ کی طرف سے جو ہے وہ 50 ہوگی. ٹھیک ہے جی. انی اخلق لکم، یہ 3 دفعہ کم آیا ہے. پہلا تعین اس آیت میں کرنا کم کون مراد ہے. کم وہی ہے جن کی طرف آپ رسول بن کر آئے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب غور کیجئے گا. انی قد جئتکم بآیت من ربکم انی اخلق لکم من الطین کہیۃ الطیر فانفخ فیہ. یہ جو فی کے آگے ہی کی ضمیر ہے، اس سے پہلے 2 سوال ہیں. یہ 3 دفعہ اس آیت میں کم آیا ہے. کم سے مراد کون ہے؟ نمبر 1 فانفخ فیہ، یہ ہی کی ضمیر سے مراد کون ہے؟ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ مردہ دلوں کو زندہ کرتے تھے، تو پھونک کن میں مارنا چاہیے تھا؟ کم میں، کیونکہ وہ جو ان کی امتی ہیں وہ تو کم ہے نا. ترجمہ سامنے کھول لیں. کم میں پھونک نہیں ماری جا رہی. پھونک کس میں ماری جا رہی ہے؟ انی اخلق لکم من الطین، میں تخلیق کرتا ہوں، بناتا ہوں، لکم تمہارے لیے، من الطین مٹی سے، کہیۃ الطیر مانند شکل پرندے کی، فانفخ پھر میں پھونک ماروں گا، فی اس میں، فیکون پس ہو جائے گا، طیرن ایک پرندہ، باذن اللہ اللہ کے اذن سے.
اگر آپ کی دلیل مانی جائے تو قرآن مجید کا پورا آپ تو نقشہ بدل رہے ہیں. اگر ان مردہ دلوں کو زندہ کرنا تھا تو محترم شہزاد صاحب کم میں پھونک مارنی چاہیے، چونکہ وہ تو امتی ہیں براہ راست. سید صاحب یہ ذرا یہ بھی وہ سن لیں کم نا. میں نہیں ماری جا رہی پھونک، فَأَنفُخُ فِيهِ جی اس ہی میں پھونک ماری جا رہی ہے اس پرندے، اور سنگولر، یہ سنگولر ہے، جو تینوں کم ہے وہ جمع ہے. اگر آپ کی دلیل مانی جائے تو یہ آیتیں ساری جو ہے وہ گڑبڑ ہو جاتی ہیں. اس کا ترجمہ کیجئے پھر آگے چلیں. میری بھی تو سنیں ذرا، اگلی آیت بھی تو سن لیں. یہ سنائے ترجمہ کریں. اور جب ہم نے حواریوں کی طرف وحی کی، اب آپ کہتے ہیں کہ غیر نبی کی طرف وحی نہیں ہوتی. میری بات تو سنیں. آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ غیر نبی کی طرف وحی نہیں ہوتی، خدا تعالیٰ فرما رہا ہے اور جب ہم نے حواریوں کی طرف وحی کی، سن تو لیں، کہ مجھ پر اور میرے رسول نہیں، پہلے اس کا ترجمہ، پہلے اس کا، انہوں نے کہا ہم ایمان لے میں نے آئے. جو اس کا ترجمہ کیا بس گوار ہے کہ ہم فرما بردار ہو. ہاں جی فرمائیں، کیا کہنا چاہتے ہیں سید صاحب؟ سید صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ میں عرض کر رہا ہوں ترجمہ کریں اس کا پہلے. میں نے ترجمہ ایک دفعہ کر کے سنا تو دیا ہے، سارے لمبی آیت ہے، تو آپ خود جانتے ہیں کہ پھر تو ان میں پھونکتا تھا تو وہ میرے حکم سے پرندے ہو جاتے تھے. کن میں پھونکتا تھا؟ پیدائشی اندھوں اور برس والوں کو میرے حکم سے اچھا کرتا تھا، اور جب تو میرے ادھر سے مردوں کو نکالتا تھا. اب اس میں تو مردوں کا بھی ذکر ہے کہ مردوں کو نکالتا تھا، اس سے کیا مراد لیں گے؟ پھر گڑبڑ کر گیا، پھر گڑبڑ کر گیا. مردوں کو نکالتا تھا، مردوں کو زندہ کرتا تھا. وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِهِ، یہ لفظ ہے یہاں پر، ٹھیک ہے؟ اب آپ سورہ مائدہ میں جا رہے ہو، سورہ آل عمران کی، اچھا مائدہ کی طرف چلتے ہیں. سورہ مائدہ کی بات ہو رہی تھی. نہیں سیم، اچھا چلو وہ ماضی، اچھا ایک منٹ ٹھہرو. سورہ مائدہ کی 110 نکال لیں، ادھر چلتے ہیں. یہ مائدہ ابھی اس کا کلیئر کر لیا تھا جو آل عمران کی ہے، اس پہ تو بات ہی نہیں ہوئی پہلے سید صاحب. آل عمران کی جو 50 اس کا، جو آپ کی 49 اس کا نہیں کیا آپ نے ترجمہ؟ یہ زی صاحبہ نے 110 دی ہے سورہ المائدہ کی 110، اس پہ بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا سید بھائی آپ نے ابھی کہا نا، جو دیکھیں نا اس میں ہے نا، مردوں کو زندہ کرتے تھے، باعث نے پرندے بناتے تھے، باعث نے پھونک مار کے وہ اڑنے لگتے تھے. یہ انہیں اپنی مرضی سے ترجمہ کر لیتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں نہیں، جبکہ قرآن کی آیت کا انڈرسٹینڈنگ جو ہے نا اگلی پچھلی مضمون سے ہوتی ہے کہ